رسول نات رسول تقاضا ہے کہ وہاں لوگ ادب سے بیٹھتے ہیں, خاموش ہوں, ورنہ ہم چاہتے ہیں مولانا صاحب کو ویسے ہی شروع کروا دے سکتے, لیکن ہم چاہتے ہیں کہ آپ لوگ تھوڑا سا گراف اور ہاتھ کو تھوڑا تعمیر کریں, مظاہرہ کریں گا تاکہ اس مجلس کے ساتھ اس بیان کرنے میں مزہ آئے اور آپ کو سن رسول مجھ کہیے محمد مصطفیٰ کہیے رسول مجھ محمد کہیے خدا کے بعد بس پھر اس کے بعد کیا کہیے خدا کے بعد بس پھر اس کے بعد کیا بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی ونسلم علی رسول سبدا سب سے پہلے درود شریف پڑھیے اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. محترم سواچین حضرات, رجب الاول کے مبارک موقع پر یہ آج سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عنوان سے پروگرام کیا جا رہا ہے. ہم سب کی بڑی خوش قسمتی ہے کہ آج ہمارے درمیان مولانا مفتی طارق مسعود صاحب اللہ تعالیٰ کو زندگی صحت اور آگے نصیب فرمائے اور اضافہ ترقی عطا فرمائے. آج کے ہمارے مہمان خصوصی وہ ہیں اور آج سارا وقت انہیں کے لیے ہے, اس کے اندر اور کسی کا بیان نہیں. پروگرام یہ طے کیا گیا تھا کہ اختیارات ہوگی, نعت شریف ہوگی اور اس کے بعد تھوڑا سا میں شکریہ ادا کروں گا. تو میں سب سے پہلے آج کے اس پروگرام میں حضرت مفتی صاحب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے یہاں تشریف لا کر ہم سب کو انشاءاللہ اپنے موبائل رسنا سے آپ سے خلاص فرمائیں گے. آپ کا بہت شکریہ, خیر مقدم کرتا ہوں اپنی طرف سے, جامعہ اسلامی کی طرف سے, جامعہ اسلامی تمام علاقے اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے آنے کو ہم سب کے لیے مبارک کروں. مفتی طارق مسعود کے بیانات کے لیے مفتی صاحب کے آفیشیل چینل مفتی طارق مسعود سپیچز کو سبسکرائب کریں. الحمدللہ نحمده ونصلی علی رسول الکریم. حضرت مولانا آصف قاسمی صاحب مولانا قاسم نانوتوی صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ کے پڑپوتے ہیں, بہت بڑی نسبت ہے جی, اللہ بہت جزائے خیر دے آپ کو. تو میں تو ہول سیل میں شکریہ ادا کروں گا سب کا, تو انہوں نے مجھے دعوت دی, بہت شکریہ. میں نے ادارہ بھی دیکھا, بہت اچھا ادارہ ہے, اللہ تعالیٰ اور دین کی خدمت لے. الحمدللہ نحمده ونصلی علی رسوله الکریم. آج مجھے حکم دیا گیا کہ سیرت کے عنوان سے میں کچھ بات کروں. میرا دل میں ارادہ کسی اور ٹاپک پر تھا, لیکن اب ارادہ میں نے ابھی ابھی بیٹھے بیٹھے چینج کیا ہے, کچھ سیرت سے متعلق ہی میں آج آپ کے سامنے بات کروں گا. دیکھیں, ہمیں اللہ تعالیٰ کا جو تعارف کروایا نا, وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کروایا ہے. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں, میرا بیان ذرا ٹیکنیکل قسم کے ہوتے ہیں تھوڑے سے, کیونکہ چائے والا لطیفہ شاید آپ لوگوں نے پتہ نہیں سنا ہے کہ نہیں سنا ہے. وہ کراچی میں میں نے کہا تھا نا, چائے ہی خاندانی ہوتی ہے. تھوڑا فریش بھی ہو جائیں گے آپ لوگ, چائے پینے سے اتنا فریش نہیں ہوں گے جتنا اس لطیفے سے ہو جائیں گے آپ لوگ. تو کراچی میں ایک ہی ٹائٹ چیز ہے, چائے, اور اسی سے کراچی والوں کی کھوپڑی کام کرتی ہے. تو میں اکثر ایک چٹکلا سناتا ہوں, بہت سارے لوگ نئے ہیں, وہ ایک ٹرین میں سفر کر رہے تھے, ایک پنجاب کے بھی پنجاب والے بیٹھے ہوں تو پیش کی معذرت, ٹھیک ہے نا.
تو اور ایک کراچی والا بیٹھا ہوا تھا, تو کراچی والے سے سامان اٹھ نہیں رہا تھا, تو جب سامان اٹھانے لگتا پنجاب والا آتا اٹھا کے ایسے رکھ دیتا اور کہتا ہے چائے وہ لسی پیا کرو لسی, تو کراچی والا بیچارہ میری طرح وہ ٹھٹر جاتا, یار ظاہر ہے ایسے ڈولے شولے تو کراچی والوں کے نہیں ہوتے. پھر کراچی والے کو کوئی ویٹ اٹھانا پڑا تو پنجاب والا آیا, ایسے اٹھا کے اوپر برف پہ رکھا اور بولا لسی پیا کرو لسی. جب تین چار دفعہ طبیعت سے بےزتی ہو گئی نا تو پھر کراچی والے کو شرارت سوجی, اس نے ایسے فیک ایک ایکٹنگ کی کہ ویٹ اٹھا کے نا وہ نہیں ہوتی زنجیر جو کھینچتے ہیں ٹرین کی, وہ کھینچتے ہیں تو ٹرین رک جاتی, اٹھا کے ایسے کوشش کی اس پہ لٹکانے کی اور یہ شوکیا جیسے لٹک نہیں رہا مجھ سے. پنجاب والے نے ایسے اٹھایا ایسے لٹکایا لسی پیا کرو لسی, وہ ٹرین رک گئی. گارڈ آیا بولا جرمانہ دو بھائی, انہوں نے کہا بھائی اس نے لٹکایا, جرمانہ لیا تو کراچی والے نے کہا چائے پیا کرو چائے. تو بہت سارے مسئلے, ویسے چائے صحت کے لیے نقصان دہ چیز ہے, کوئی فائدہ مند چیز نہیں ہے, اس کو چٹکلا ہی سمجھیں. خیر میں یہ عرض کر رہا تھا میرے بھائی کہ سیرت کے عنوان سے چند باتیں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا میں. دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو سب سے بڑا ہم پر احسان ہے نا, آپ نے انٹروڈکشن کروایا خالق کا. اس کائنات کو کسی نے بنایا ہے کہ نہیں بنایا, بنانے والا کون ہے, وہ ہم سے کیا چاہتا ہے. دیکھو میں ایک ٹاپک کو بہت دفعہ دہراتا ہوں, بعض لوگ بور ہونے لگتے ہیں, مفتی صاحب اسی ٹاپک کو ریپیٹ کرتے رہتے ہیں, لیکن جو بات ہمارے لیے ضروری ہے نا اس کو بار بار ریپیٹ کیا جائے گا. کچھ چیزیں نالج کے لیے بیان کی جاتی ہیں وہ بار بار ریپیٹ نہیں کی جاتی, کچھ چیزیں ہوتی ہیں دماغ میں اتارنے کے لیے بیان کی جاتی ہیں, وہ جب تک بار بار ریپیٹ نہیں ہوں گی نا تو وہ دماغ میں اتریں گی نہیں. آپ لوگ ماشاءاللہ کینیڈا میں خوشحال زندگی گزار رہے ہیں, یہاں آپ لوگ اللہ کو بھولیں گے, کیونکہ پیٹ بھرے ہوئے میں اللہ کو یاد رکھنا بہت مشکل کام ہوتا ہے. یہاں کھڈے نہیں ہیں. کراچی میں میں نے ایک انٹرویو دیا تھا پوڈ کاسٹ میں, اس میں میں نے بتایا تھا کہ کراچی میں کھڈے زیادہ ہیں, روڈ کم رہ گئی ہے, کہیں روڈوں میں تھوڑے تھوڑی کہیں کھڈوں میں ہمیں تھوڑی تھوڑی سی سڑک نظر آتی ہے. اور ایک سانس زندہ ہو گئی تھی, یہ بھی میں نے واقعہ سنایا تھا, یہ سچا واقعہ ہے, ہمارے دوست کی سانس زندہ ہوئی ہیں کھڈوں میں. کوئی اور زندہ ہو جاتا چلو یار ٹھیک ہے یار, لیکن آپ خود سوچو کہ باپ زندہ ہو جاتا ماں زندہ ہو جاتی, سانس کھڈے کی وجہ سے زندہ ہوئی ہیں. اب ان کو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اللہ کا شکر ادا کروں یا اس کو آزمائش سمجھوں میں, تو باقاعدہ تمبو لگا کے نا لوگ بیٹھے ہوئے تھے باہر کہ جنازہ آ رہا ہے, وہ کھڈے میں بولے وہ تھکتا ہوا تھا, ڈاکٹر بھی سمجھے کہ شاید انتقال ہو گیا ہے. تو ہمیں جو ہے یہاں آپ لوگوں کو کوئی, میں ابھی اتنی دور سے سفر کر کے آیا, کوئی کھڈا مڈا نظر نہیں آیا, بالکل سکون کی زندگی, گرد و غبار نہیں, کوئی مٹی آلودگی اور اس ٹائپ کی ٹینشن نہیں ہے, علاج ولاج بھی سنا ہے فری میں ہی ہو جاتا ہے, تو بہت ساری سہولتیں ہیں آپ کو. تو دیکھو جب انسان کا پیٹ بھرا ہوا ہوتا ہے تو وہ سب چیزیں یاد رکھتا ہے, بھولتا کس کو ہے, بنانے والے. میں نے غریبوں کے ہاں دیکھا ہے ماں باپ کو یاد رکھتے ہیں, مالداروں میں ماں باپ کو یاد رکھنا مشکل ہوتا ہے, مالدار بچوں کے لیے, غریب بچے اب ماں باپ کو یاد رکھ لیتے ہیں, بہت سے مالدار بھی رکھتے ہیں, میجورٹی کی بات کر رہا ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنت میں دولت مند لوگ کم ہوں گے, غریب لوگ جنت میں زیادہ ہوں گے. یہاں آپ نے کینیڈا میں دولت کے فضائل تو بہت سنے ہوں گے, غربت کے نہیں سنے ہوں گے آپ نے, تو میں کچھ غریب بنانا نہیں چاہتا میں آپ کو. شریعت میں پیسہ کمانے کا حکم ہے, المؤمن القوی احب الى اللہ من المؤمن الضعیف. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کو طاقتور مومن کمزور مومن سے زیادہ محبوب ہے. تو طاقت اکنامیکلی بھی ہوتی ہے, جسمانی بھی ہوتی ہے, کسی بھی لحاظ سے آپ پاورفل ہیں تو آپ اللہ کا زیادہ قرب حاصل کر سکتے ہیں, اس کی بہت سارے دلائل ہیں, بہت ساری وجوہات ہیں. تو شریعت کبھی بھی نہیں چاہتی کہ آپ غریب بنیں اپنی مرضی سے, شریعت کبھی بھی نہیں چاہتی آپ کمزور بنیں اپنی مرضی سے, شریعت آپ کو مضبوط دیکھنا چاہتی ہے, اسٹرانگ دیکھنا چاہتی ہے صحت کے لحاظ سے بھی. تو لیکن یہ ایک حقیقت ہے, گراؤنڈ ریئلٹی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, گراؤنڈ ریئلٹی اس لحاظ سے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ نافرم دولت مند لوگوں میں عیاشی کا عنصر زیادہ ہوتا ہے, اللہ کو بھولنے کا عنصر. میرے ساتھ ساتھ سینٹنس آپ نے کمپلیٹ کرنا ہے, ٹھیک ہے نا. دولت مند آدمی میں اللہ کو بھولنے کا مادہ زیادہ ہوتا ہے, غریب اللہ کو یاد رکھتا ہے, کم لوگ ہیں, غریبوں میں بھی بہت بڑے بڑے فلمیں پائی جاتی ہیں, لیکن بہرحال دولت جب آتی ہے تو اللہ کو انسان بھولتا ہے. تو اللہ کو یاد رکھنا مشکل کام ہے,
جس آسائشوں میں آپ یہاں رہ رہے ہو. تو ایسے موقع پہ کیا ہوتا ہے بھائی، یہ اللہ کیا ہے، خدا کیا ہے، خدا ہم سے کیا چاہتا ہے، چھوڑو یار لائف کو انجوائے کرو. تو کبھی سوال دماغ میں آتا بھی ہے تو اس کا جواب نہیں ملتا. بہت دفعہ اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا میسنجر بنا کے دنیا میں بھیجا ہے، میسنجر آف گاڈ. اب اللہ کے ذمے دو کام تھے، ایک اپنا تعارف کروانا، وہ اللہ نے کس کے ذریعے کروایا یہ چیز ہمیں سائنسدان نہیں بتا سکتے، ہم ہر چیز سائنسدانوں سے پوچھتے ہیں. سائنس دیکھو کچھ چیزوں میں ہمیں گائیڈ کر سکتی ہے، ہر چیز میں سائنس ہمیں گائیڈ نہیں کر سکتی. آپ آدم علیہ السلام کی ہسٹری پوچھنا شروع کر دیں تو بھائی اس وقت تو تاریخ دان تھے ہی نہیں، وہ کیسے بتائیں گے آدم کو کیسے پیدا کیا ہم نے، آدم دنیا میں کیسے آئے اور انسان کے آنے کا مقصد کیا ہے. یہ سائنس کے ٹاپک نہیں ہیں، کیونکہ جب آپ مادہ پرستی میں آتے ہو نا تو آپ مذہب سے نکلنے کی کوشش کرتے ہو، اور مذہب سے نکلنے کا مطلب کیا ہے، آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے انحراف کرتے ہو. اور آپ وہ لوگ جو مادی علم رکھتے ہیں آپ صرف انہی کو فوکس کرتے ہو. یہاں آپ کی نظر میں ڈاکٹروں کی ویلیو ہوگی، یہاں آپ کی نظر میں سائنٹسٹ کی ویلیو ہوگی، یہاں آپ کی نظر میں آپ کہو گے بھائی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کینیڈا جیسا مدینہ نہیں بنایا تھا، اتنی آسائشیں نہیں تھیں مدینہ میں جو یہاں کینیڈا میں ہیں. آج میں نیاگرا فال گیا تو میں لوگ جو ہے نا، میں نے جب لائیو ہوا تو لوگ کچھ سبحان اللہ کہہ رہے ہیں، واہ واہ واہ. کسی نے کہا بھائی یہ تو کینیڈا کی گورنمنٹ کا کمال ہے جو انہوں نے ایسی فال بنائی ہے، تو سبحان اللہ کیوں کہہ رہے ہو بھائی جان؟ یہ نیاگرا فال اللہ نے بنائی ہے، ٹھیک ہے نا، یہ آبشاریں کس نے بنائی ہیں؟ جب کینیڈا دریافت بھی نہیں ہوا تھا اس وقت بھی یہ آبشار تھی. ہاں کینیڈین گورنمنٹ نے اس کو تھوڑا سا مینج کیا، آرگنائز کیا، اور بہت تمیز سے اس کو لوگوں کی ایک باڑ واڑ لگا دی، ورنہ پھسل بھی جاتے لوگ. تو ہماری گورنمنٹ شاید نہ کر پاتی ایسا. میں نے تو کہا یہاں لوگوں سے، یار تھوڑی لائنیں انڈا موڑ کی طرف بچھا دو یار، یہاں سے پانی اتنا ہے یہاں پہ ضائع ہو رہا ہے سارا یار، ہم وہاں پانی کو نل کا کھولو ہوا ملتی ہے ہمیں، پانی نہیں ملتا، سارا پانی یہ لوگ اتنا ضائع ہو رہا ہے یہاں پہ پانی، تو تھوڑا سا دے دو یہاں سے، کوئی بات کرو گورنمنٹ سے. خیر تو یہ بہت ساری چیزیں میرے بھائی ہمیں سائنسدان نہیں بتائیں گے. اللہ اس کائنات کو اللہ نے پیدا کیا، خدا نے، وہ ہم سے کیا چاہتا ہے، یہ سائنس کا ٹاپک کمپلیٹ کرنا ہے آپ نے جملہ، یہ تاریخ دانوں کا ٹاپک نہیں ہے. یہ بات سمجھنے کی ہمیں ضرورت ہے. ہم ہر چیز آج کے ماہرین سے پوچھ رہے ہیں، امریکہ والوں سے پوچھ رہے ہیں، کینیڈا والوں سے پوچھ رہے ہیں، جاپان والوں سے پوچھ رہے ہیں. بھائی جس نے ہمیں پیدا کیا ہے نا یہ وہ بتائے گا ہمیں. دیکھو میں آپ سے ایک مثال دیتا ہوں، آپ یہاں کسی کمپنی کے تھرو آئے، انڈیا یا پاکستان سے آپ کو کسی کمپنی نے یہاں بھیجا، یہاں آ کے آپ سائنسدانوں سے پوچھ رہے ہو میں کس سلسلے میں یہاں حاضر ہوا ہوں، بے وقوفی والی بات ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ ہر آدمی کہے گا بھائی تمہیں جس نے بھیجا ہے تو مجھ سے پوچھو یار، تمہیں کیوں بھیجا ہے یہاں؟ ابا نے بھیجا ہے تو ابا سے پوچھو، ابا بتائیں گے میں نے پڑھنے کے لیے آپ کو بھیجا ہے یا کمانے کے لیے آپ کو بھیجا ہے. بیگم نے بھیجا ہے اور آپ یہاں کے دوسری شادی کر رہے ہو تو بیگم کہے گی نا خرچہ میں اٹھا رہی ہوں، سسرال نے آپ کو خرچہ دیا ہے، تو آپ کس سلسلے میں یہاں حاضر ہوئے آپ؟ تو وہ پھر ہم دوسری جاتی پہ چھاؤں میں یہاں تو انڈا موڑ پہ بیٹھ کے انشاءاللہ بات کریں گے، ہم یہاں پہ تھوڑا سا شریف بنا ہوا ہوں یہاں پہ، میں تھوڑا سا تو الیگل ہے نا یہاں، تو میں تھوڑا شرافت کا مظاہرہ کرتا ہوں یہاں پہ. وہ کبھی چھاؤں میں انڈا موڑ آئیں خوشبو لگا کے تو انشاءاللہ پھر ہم اس پہ الگ سے، ایک اور پیکج بھی ہمارے پاس اس بارے میں. تو یہ بات دماغ میں بٹھانے کی ضرورت ہے کہ بھائی جو کام کرتا ہے تو کام کرنے والے سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ نے یہ کام کیوں کیا. کوئی بائک بنائی جاتی ہے تو جو میکینک ہیں یا جو بھی انجینئرز ہیں، میکینک ہیں جنہوں نے اس کو ڈیزائن کیا ہے، ان سے پوچھا جاتا ہے کہ یہ کیوں کیا ہے. تو آج انسان کے دماغ میں یہ غلط چیز شیطان نے ڈال دی ہے کہ ہر چیز کا جواب آج کل کے پڑھے لکھے اسکالرز کے پاس ہے. نا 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 نا، ہر چیز کا جواب ان کے پاس نہیں ہے. تو یہ دنیا میں بہت بڑے سوالات ہیں کچھ. تو دیکھو جس ذات نے اس کائنات کو بنایا ہے نا، جس ذات نے اس کائنات کو بنایا ہے وہ چاہتا تھا کہ میں بتاؤں لوگوں کو، انسانوں کو بتاؤں کہ میں نے اس کائنات کو کیوں بنایا ہے. وہ چاہتا تھا کہ میں بتاؤں کہ میں انسانوں سے کیا چاہتا ہوں. تو اس کے لیے اللہ ڈائریکٹ ہم سے ہر ایک شخص سے رابطہ کرتا، خوابوں میں آ کے ہمیں بتاتا. اللہ کہتے ہیں کہ نا نا نا،
ما کانا لبشر ان یکلمہ اللہ الا وحیا او من وراء حجاب او یرسل رسولا. اللہ کہتے ہیں انسان کی یہ طاقت نہیں ہے کہ ہر شخص ڈائریکٹ مجھ سے ہم کلام ہو، میں خدا ہوں، میں گاڈ ہوں، میں اللہ ہوں، میں انسانوں سے کیا چاہتا ہوں، میری عادت یہ ہے کہ اس کے لیے میں کسی انسان کی سلیکشن کرتا ہوں، اس کو اپنا میسنجر بناتا ہوں، اس کو پیغمبر بناتا ہوں، پھر وہ میرا پیغام انسانوں تک پہنچاتا ہے. بات سمجھ میں آئی یہاں تک؟ تو اللہ کے ذمے، اللہ نے جو اپنے ذمے کام لیا ہے نا، ایک یہ کہ اللہ ہم سے کیا چاہتا ہے، وہ اپنا پیغام ہم تک پہنچائے تاکہ ہمیں پتہ چلے کن اصولوں کے تحت ہم نے زندگی گزارنی ہے، کن چیزوں کو کرنا ہے اور کن چیزوں سے بچنا ہے. اس کے لیے اللہ کیا کرتا ہے؟ انسانوں کی سلیکشن. پھر اللہ کے ذمے دوسرا کام یہ ہے جو اللہ نے اپنے ذمے لیا ہے، وہ یہ کہ جس انسان کو اللہ اپنا پیغام لوگوں تک پہنچانے کے لیے سلیکٹ کرتا ہے، اللہ کے ذمے ہے کہ دلائل کے انبار لگا کر یہ ثابت کر دے کہ یہ واقعی میسنجر ہے، یہ جھوٹ میری طرف جھوٹ کی نسبت نہیں کر رہا ہے. تو اللہ نے یہ دونوں کام کیے. اللہ نے آدم علیہ السلام پہلا انسان جو ہے نا وہ پیغمبر ہے. وجہ اس کی یہ کہ اگر پہلا انسان میسنجر آف گاڈ نہیں ہوتا تو اس تک خدا کا پیغام پہنچانے والا کوئی نہیں ہوتا. وہ کہہ سکتا تھا مجھے خدا ہم سے کیا چاہتا ہے، میں نیوٹن سے تو نہیں پوچھوں گا نا، وہ تو خدا سے پوچھوں گا، تو خدا تو براہ راست بات کرتا نہیں ہم سے، اور نہ اس نے کسی کو اپنا میسنجر بنایا ہے. تو میں پشتوں میں کہتے ہیں اخپل طریقے سے زندگی گزاروں گا. پھر میں کیسے زندگی گزاروں گا؟ میری مرضی، کیونکہ میرے پاس خدا کی طرف سے کوئی گائیڈنس نہیں ہے، لہذا میری مرضی، میں جو مرضی کروں. میں خود اخلاقیات کو متعین کروں گا کہ کیا اچھا ہے کیا برا ہے. آپ بتاؤ، جب انسانوں کے حوالے ہم کر دیں کہ اچھے اور برے کا کرائیٹیریا آپ خود متعین کرو، تو انسان مفاد پرست ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ مجھے بتاؤ، اللہ نہ کرے میں اگر شراب کا عادی ہوں اور مجھے پتا ہے میرے بس کا نہیں ہے شراب چھوڑنا، میں کبھی شراب کو اخلاقی طور پر برا کہوں گا کیا؟ اگر ہم انسانوں کے حوالے کر دیں نا کہ انسان بتائے کہ کیا اچھا ہے کیا برا ہے، تو انسان میں دو عدد فالٹ ہیں. ایک فالٹ یہ ہے کہ انسان کی عقل محدود ہے، لا محدود نہیں ہے. انسان کی عقل میں غلطیوں کا امکان زیادہ نہیں بلکہ بہت زیادہ ہے. بہت دفعہ انسان کی عقل غلطی کرتی ہے. وجہ کیا ہے؟ ایک حد تک آپ سوچ سکتے ہیں، انسان کو اللہ نے جتنی طاقتیں دی ہیں، مجھے بتاؤ لامحدود ہیں یا محدود ہیں؟ آپ وزن اٹھا سکتے ہو ایک حد تک، زیادہ اٹھاؤ گے آپ کا بازو ٹوٹ جائے گا. آپ ایک حد تک چل سکتے ہو، اس سے زیادہ آپ چل بولو ادھر میری طرف، میں آیا ہوں آپ سے بات چیت کے لیے، وہاں کیا دیکھ رہے ہیں آپ لوگ؟ بھائی یہاں کو جو ہے نا جو بھی ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں ان کو روکو. بیان کے دوران جب بھی کوئی ایسی محرام میں کچھ ہونا تو سب ادھر دیکھنا شروع کر دیتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں شاید کوئی نئے مولانا صاحب آئے ہیں بیان کے لیے، تو اس سے بیان کنٹینیو نہیں رہتا. تو آپ جو ہے دیکھو، دماغ کی کھوپڑی سے بات نکل گئی، میری دماغ ایک طرف چل رہا ہوتا ہے پھر وہ ذرا سے دائیں بائیں ہونا تو وہ گڑبڑ ہوتی ہے. ہاں میں اس کر رہا تھا، آپ چلتے رہو چلتے رہو، ایک وقت کے بعد تھک جاؤ گے، ظاہر ہے. شادیاں بھی کتنی کر لو گے، چار سے زیادہ، اس کے بعد تھک جاؤ گے نا. آپ بولو گے بس بھائی اسے چار ہی شادیاں میں نہیں ٹھیکے، میں نہیں ٹھیکا لیا ہوا ہے کیا؟ تو اس پہ بڑے لطیفے ہیں، کبھی انڈا موڑائیں گے نا خوشبو لگا کے، بہت سارے لطیفے ممبر پہ سنانے کے نہیں ہوتے. تو ایک بہت ہی باریک سا لڑکا نا میرے پاس آیا کہ مجھے چار، میں چار کروں گا. میں نے کہا آپ کے پاس بیلنس نہیں ہے. میں نے کہا آپ کے پاس بیلنس نہیں. تو خیر، تو انسان کی جتنی بھی صلاحیتیں ہیں، کوئی بھی صلاحیت لامحدود نہیں ہے. تو عقل بھی تو ایک طاقت ہے نا انسان کی، بھائی کیا وہ لامحدود سوچ سکتی ہے کیا؟ تو یہ کیسے ممکن ہے کہ انسانیت کو انسان کی عقل کی بھیٹ چڑھا دیا جائے؟ ایک گڑبڑ تو یہ. دوسری بات یہ کہ انسان جب عقل سے سوچتا ہے تو اکثر اپنی خواہشات سے مغلوب ہو کے سوچتا ہے. آپ کو پتا نہیں ہے جتنے چرسی جتنے ہیروئنچی دنیا میں پائے جاتے ہیں، کیا
انہوں نے اپنی عقل استعمال نہیں کی تھی ہیروئن پینے سے پہلے، نشہ کرنے سے پہلے کی تھی استعمال، ان کو پتا تھا کہ یہ غلط کر رہے ہیں، ہم صحت کو نقصان ہوگا، لیکن عقل نے ان سے کہا کہ بھائی سب پیتے ہیں، ہم بھی کیا کر لیں، ہم بھی پی لیتے ہیں، بعد میں توبہ کر لیں گے، بعد میں علاج کر لیں گے، تھوڑا سوٹا لگا کے دیکھو تو صحیح، جتنے ہیروئنچی جن سے میں نے انٹرویو لیا ہے نا، وہ سارے ایسے ہی ہیروئنچی بنے ہیں کہ یار دو چار دفعہ ٹرائی کرنے میں کیا حرج ہے، ان کو بھائی عقل سے کام لو، کتنے لوگوں نے دو چار دفعہ ٹرائی کی ہے، اس کے بعد عادت پڑی ہے اس کی، لیکن ان کی عقل ان کو غلط گائیڈ کرتی ہے کہ بھائی ٹرائی کر کے دیکھ لو، بعد میں ہم اس کو چھوڑ دیں گے، پتا تو چلے کیا ہی ہے، خودکشی کرنے والا عقل ہی استعمال کر رہا ہوتا ہے، وہ اوپر سے چھلانگ لگا کے گرتا ہے کہ میرے سارے غم اس طریقے سے ختم ہو جائیں گے، او بھائی زندگی سے بڑی کوئی نعمت ہو سکتی ہے کیا، لیکن وہ عقل کا غلط استعمال کرتا ہے اور اپنے آپ کو ہلاک کر دیتا ہے غموں سے بچنے کے لیے، حالانکہ غموں سے بچنے کے اور بیسیوں طریقے ہیں، بہت سارے طریقے ہیں جس سے آپ ٹینشن لیس زندگی گزار سکتے ہیں، جتنے دنیا میں غلط کام ہو رہے ہیں یا غلط قوانین بن رہے ہیں ان تمام کے پیچھے کہیں نہ کہیں عقل کا غلط استعمال ہوا ہے، تو پتہ یہ چلا میرے بھائی کہ عقل کبھی صحیح استعمال ہوتی ہے اور کبھی غلط، تو انسان کی انسانیت کو کیا انسانوں کی عقل کی بھینٹ چڑھایا جا سکتا ہے کیا؟ عقل ایک حد تک تو آپ کو گائیڈ کرتی ہے، میں کوئی آپ کو بے عقلا بنانے کے لیے نہیں آیا کہ آج سے آپ کہیں چلو مفتی صاحب نے کہا اب ہم عقل استعمال کرنا چھوڑ دیتے ہیں، ایسا نہیں کرنا ہے، لیکن پہلا انسان اللہ نے پیغمبر بنایا ہے تاکہ ایک انسان بھی دنیا میں ایسا نہ ہو جو یہ کہے کہ میں اپنی عقل سے فیصلہ کروں گا، نہ نہ نہ، آپ کو گائیڈنس کہاں سے لینی ہے؟ اللہ سے، یہ بات آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے، خدائی ہدایت کے بغیر انسان انسان کا بچہ نہیں بن سکتا، اب بڑے بڑے عقل مند الٹے الٹے کام کریں گے، کر رہے ہیں، کریں گے کیا، تو اس لیے اللہ نے سب سے پہلا انسان پیغمبر بنایا ہے، ڈارون نے تو بیچارے نے ساری ایسی کی تیسی کر دی نا، اس نے تو بندر سے ہمارا سارا، میں بھی افریقہ سے ہو کے آ رہا ہوں یہاں پہ، میں نے بہت بندر دیکھے جنگل میں زیمبیا میں نا، میں بہت بندر دیکھے، میں نے کہا کوئی ایسا بندر دکھا دو جو انسان بننے کے پروسیس سے گزر رہا ہو، جو تھوڑا سا وسیم بھائی بن گیا ہو، تھوڑا سا بندر ہو، تو کوئی تو ہو نا، کہ بھائی چونکہ بندر سے جب انسان انسان بنا ہے تو ایک دم سے تو نہیں بن گیا نا، ڈارون بھی یہی کہہ کے گیا ہے کہ بھائی بندر سے تھوڑا سا پہلے بنا ہوگا، پھر ہزاروں کروڑوں سال میں تھوڑا سا تھوڑا سا، تو یہ بیچ کی نسلیں اچانک مارکیٹ سے شارٹ کیوں ہو گئی ہیں، کیا خیال ہے بھائی؟ تو یہ ڈارون نے بھی عقل استعمال کی ہے، لیکن کتنی غلط استعمال کی، آپ دیکھو کیسی بے عقلی کی باتیں کر کے چلا گیا بھائی، بالکل سینس لیس بات ہے، آنکھ کیسے بن گئی خود بخود، یہ ڈیجیٹل کیمرے کی میں اکثر مثال دیتا ہوں، سائنسدان یہ کہتے ہیں، میں نے خود سنا ہے سائنسدان سے، ایک سائنٹسٹ سے، اس کے ماہرین سے، وہ کہتے ہیں یہ انسانی آنکھ کی کاپی ہے ڈیجیٹل کیمرہ، جو یہ جو ہماری آنکھ ہے نا ایگزیکٹ یہ ڈیجیٹل کیمرہ ہے، یہ ویڈیو بنا رہی ہے، آپ بتاؤ جو کاپی ہے وہ خود بخود بن سکتی ہے؟ کوئی سائنٹسٹ آ کے کہے کروڑوں خربوں سال میں آنکھ خود ڈیزائن ہوئی ہے، نہیں مانو گے، کاپی خود نہیں بن سکتی، جو اوریجنل ہے وہ کیسے بن گئی بھائی خود، تو یہ باتیں پھینکنے پر گورنمنٹ کی طرف سے کوئی پابندی نہیں ہے، پھینکتے رہو پھینکتے رہو پھینکتے رہو، تو ابھی تک یہ ڈارون کے اندر یہ سائنسی حقیقت نہیں ہے، سمجھ رہے ہیں، یہ ایک فرضی چیز ہے کہ شاید میں بھی اس طرح ہوا ہو اس طرح ہوا ہو، تو سیدھا سیدھا مان لو یار اللہ نے پیدا کیا ہے، کیا مسئلہ ہے اس میں، آپ کو مان لو کوئی خدا ہے جس نے پیدا کیا ہے، تو اللہ نے پہلا انسان پیغمبر بنایا تاکہ انسانوں پر حجت تمام ہو، انسان یہ نہ کہہ سکے کہ مجھے کوئی گائیڈنس خدا کی طرف سے نہیں ملی، پہلا انسان ہی اللہ نے آدم بنایا، پیغمبر بنائے، پھر اس کے بعد اللہ نے پیغمبروں کے سلسلے، اور آخر میں اللہ نے اپنے انٹروڈکشن کے لیے، اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں، میں نے عرض کیا تھا کہ اللہ جس کو میسنجر بناتے ہیں پیغمبر بناتے ہیں تو پھر اللہ کے ذمے ہیں یہ ثابت بھی کریں کہ یہ واقعی پیغمبر ہیں، یہ میرا پیغام لے کر تم تک آئے ہیں، یہ جھوٹ نہیں بول رہے، یہ کس کے ذمے ہیں، بولو بھائی اللہ کے ذمے، اللہ نے جتنے پیغمبر بھیجے ثابت کیا کہ یہ میرے میسنجر ہیں، اور اس کی اس زمانے میں دلیل تو بہت آسان ہے، حضرت عیسیٰ ابن مریم بنی اسرائیل کے آخری پیغمبر ہیں، دنیا میں اس وقت عیسیٰ ابن مریم کے نام لیوا یعنی ان کے مذہب کی طرف منسوب لوگ دنیا میں سب سے زیادہ ہیں، بتاؤ معاذ اللہ نقل کفر، کوئی جھوٹا شخص سوسائٹی میں اس طرح سے پنپ سکتا ہے،
کہ دنیا میں انسانوں میں میجورٹی اس کو خدا کا پیغمبر مانتی ہو، بلکہ عقیدت میں غلو کر کے خدا کا بیٹا بنا دیا ہو، کسی جھوٹے کو ایسا پروٹوکول مل سکتا ہے جبکہ وہ بغیر باپ کے پیدا ہوئے ہوں؟ میں سمجھا پا رہا ہوں اپنی بات؟ بغیر باپ کے اگر کوئی پیدا ہوتا ہے تو لوگ اس پر الزام لگاتے ہیں ولد الزنا ہونے کا، لوگ اس کو فالو نہیں کرتے، لیکن قرآن کہتا ہے میں نے جب عیسیٰ ابن مریم کو بغیر باپ کے پیدا کیا تو میرے ذمے تھا کہ میں یہ لوگوں کے سامنے ثابت کروں کہ یہ ولد الزنا نہیں ہے بلکہ میری قدرت کا ایک نمونہ ہے۔ کیسے اللہ نے ثابت کیا؟ حضرت مریم علیہ السلام کو جب حمل ٹھہرا ہے تو جب ان کے ولادت ہوئی، سورہ مریم کیا کہتی ہے؟ یہ صرف سورہ مریم نہیں کہتی، انجیل بھی کہتی ہے، یا لیتنی مت قبل ہذا وکنت نسیم منسیا، ہائے کاش میں اس دن سے پہلے مر جاتی، میرا نام و نشان ختم ہو جاتا، میں کیسے قوم کے سامنے جاؤں گی؟ اللہ نے حضرت مریم کو کیا کہا کہ آپ قوم کے ساتھ سامنے جاؤ؟ حضرت مریم جب اس بچے کو لے کر گئی ہیں، بنی اسرائیل نے کہا یا اخت ہارون ما کان ابوک امرأ سوء وما کانت امک بغیہ، اے ہارون کی بہن تیرا باپ بھی برا آدمی نہیں تھا اور تیری ماں بھی فاحشہ نہیں تھی، یہ کیا لے کر آ گئی ہے؟ تو کنواری ہے اور تو بیٹا کیسے لے آئی؟ حضرت مریم سوچو کتنی ٹینشن میں ہوں گی۔ قرآن کیا کہتا ہے، انجیل کیا کہتی ہے؟ حضرت عیسیٰ نے ماں کی گود میں کہا انی عبداللہ، میں اللہ کا بندہ ہوں، یہ تقریر ماں کی گود میں شروع کر دی، اور اس کو درجنوں بنی اسرائیلی سن رہے تھے۔ دیکھو ایک آدمی کی خبر جھوٹی ہو سکتی ہے، متواتر خبر کبھی بھی جھوٹی نہیں ہوتی۔ متواتر کسے کہتے ہیں؟ جس کو بہت سارے لوگ بیان کر رہے ہوں اور ان کے بیان کرنے میں کوئی ان کا فائدہ بھی نہ ہو۔ بعض اوقات بہت سارے لوگ بھی مل کے جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں لیکن ان کا کوئی فائدہ ہوتا ہے، جب فائدہ نہ ہو اور پھر بول رہے ہوں پھر وہ جھوٹی خبر نہیں ہوتی۔ اتنے سارے بنی اسرائیلیوں نے حضرت عیسیٰ کا وہ بیان ماں کی گود میں سنا، اتنے سارے لوگوں نے، کہ وہ حضرت مریم کو جھوٹا قرار دے دیتے تو ان کا فائدہ تھا، نقصان نہیں تھا، لیکن پھر بھی انہوں نے کہا کہ یہ سچی ہیں۔ کیوں؟ عیسیٰ ابن مریم ماں کی گود میں ایسا بولے ہیں انی عبداللہ، میں اللہ کا بندہ ہوں، آتانی الکتاب، معمولی بندہ نہیں ہوں، مجھے آسمانی کتاب ملے گی، آتانی الکتاب، وجعلنی نبیہ، اور اللہ نے مجھے پیغمبر بنایا ہے، واوصانی بالصلاتی والزکاتی، میں دنیا میں خیر پھیلا کے جاؤں گا، عبادت، اللہ کے حقوق نماز کے ذریعے، مخلوق کے حقوق زکات کے ذریعے، یہ میرا مشن ہے جس کی میں دنیا میں تکمیل کر کے جاؤں گا، والسلام علی یوم ولدت، مجھ پر جب میں پیدا ہوا اس وقت بھی سلامتی، ویوم اموت، جب میری موت واقع ہوگی اس وقت بھی سلامتی، ویوم ابعث حیا، جب قیامت میں زندہ کر کے اٹھایا جاؤں گا اس وقت بھی سلامتی۔ ایسی خاندانی تقریر کی ہے عیسیٰ ابن مریم نے کہ لوگوں نے کہا کہ یہ ولد الزنا نہیں ہو سکتے، پھر اللہ نے ان کے ہاتھ پہ معجزے اتنے دکھائے، قم باذن اللہ کہتے مردہ زندہ ہو کے کھڑا ہو جاتا، تبھی تو عیسائیوں میں شرک آیا ہے۔ عیسائی حضرت عیسیٰ کو ولد الزنا نہیں کہہ پائے کہ بھائی اتنے معجزے ہم نے دیکھ لیے، لیکن انہوں نے اس شرک، ان معجزوں کی وجہ سے ان کو اللہ کا بیٹا بنا ڈالا۔ اس سے اتنی بات تو ثابت ہوئی کہ اللہ کے ذمے جو ثابت کرنا تھا کہ یہ ولد الزنا نہیں ہے، یہ میرے پیغمبر ہیں، وہ ذمہ داری اللہ نے پوری کر دی کہ نہیں کر دی؟ مجھے لگ رہا ہے آپ لوگ تھکے ہوئے ہیں بہت زیادہ، فریش ہو گئے، وہ ذمہ داری اللہ نہ نارے مارے نہ لگا، وہ ذمہ داری اللہ نے پوری کی کہ نہیں کی؟ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا، موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اللہ نے کہا یہ میرے پیغمبر ہیں، اللہ کے ذمہ تھا ان کی نبوت کو سچا ثابت کرنا، تھا کہ نہیں تھا؟ ہوا کیا، موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے کہا جب آپ فرعون کے محل میں جائیں گے آپ لاٹھی زمین پہ پھینکیے گا، وہ لاٹھی کیا بن جائے گی؟ سانپ۔ آپ اپنا ہاتھ گریبان میں ڈال کے نکالیں گے، سورج کی طرح چمکے گا۔ حضرت موسیٰ نے فرعون کو دعوت دی اللہ کی طرف، اعطا کل شیء خلقہ ثم ہدا جعل لکم الارض مہدا، وہ اللہ کی طرف بلاتا ہوں جس نے زمین کو تمہارے لیے بچھونا بنایا، اللہ کی کبریائی بیان کی۔ قال فمن ربکما یا موسیٰ، فرعون نے کہا اے موسیٰ رب کون ہے؟ فرعون بہت ترقی یافتہ تھا،
آپ لوگ کی طرح بڑے مزے کی زندگی گزار رہا تھا فرعون، کوئی ٹینشن اس کو بولو نہیں، اس زمانے کے روڈ تھے کھڈے بڈے نہیں تھے، ایک بیوی تھی اس کی وہ بھی کنٹرول میں، یہ ٹینشن بھی کیا ہو گئی، کوئی ٹینشن ہی نہیں. تبھی اس کو دماغ خراب ہوا، اس نے کہا انا ربکم الاعلی، لوگوں رب خدا کیا ہوتا ہے، میں ہوں خدا، مجھے فالو کرو بس، مطلب یہ تھا اس کا. اللہ نے حضرت موسیٰ کو فرعون کے پاس بھیجا اور کہا کہ اس کا دماغ کیا ہو گیا ہے، خراب، کنٹرول سے باہر ہو گیا، اس کو سمجھاؤ کہ خدا تم نہیں ہو، تم نے کسی اور کو فالو کرنا ہے، جو رب ہے جس نے تمہیں بنایا. فرعون نے مذاق اڑایا، فرعون نے کہا یا ہامان ابنی لی صرحا لعلی ابلغ الاسباب. جب انسان خدا کا انکار کرتا ہے نا، مذہبی لوگوں کا مذاق اڑاتا ہے، وہ دلائل سے بات نہیں کرتا، وہ استہزا کرتا ہے. آج آپ ایتھیس کو دیکھ لیں، آپ ملحدوں کے چینل پہ جاؤ، وہ مذہبی لوگوں کا کیا اڑاتے ہیں، مذاق، دلائل سے بات نہیں، ذاتیات پہ آتے ہیں وہ، یہ ذاتیات پہ آتے ہیں. تو فرعون نے کیا کہا، یا ہامان ابنی لی صرحا لعلی ابلغ الاسباب، اے ہامان، اے میرے وزیر، سیڑھیاں بنا یار، موسیٰ بار بار خدا خدا اللہ اللہ کرتا ہے، تو سیڑھیاں بنا، ذرا ہم اوپر چڑھ کے آسمان میں جھانک کے دیکھتے ہیں، اطلع الی الہ موسیٰ، میں ذرا دیکھ کے آؤں خدا ہے بھی کہ نہیں ہے. قرآن کیا کہتا ہے، واستکبر ہوا وجنودہ، اس نے تکبر کیا. موسیٰ کیا کہہ رہے ہیں بھائی، خدا کا نظر نہ آنا اس کی دلیل تھوڑی ہے کہ نہیں ہے، اتنی ساری چیزیں جس نے بنا دی ہیں. حضرت موسیٰ پہاڑوں کی مثال دے رہے ہیں، دریاؤں کی مثال دے رہے ہیں، درختوں کی مثال دے رہے ہیں، خود فرعون کی مثال دے رہے ہیں، جس نے تجھے بنایا، تیرے باپ دادا کو بنایا، تو خود بخود کیسے بن گیا. پانی کے اندر انسٹال کیے سافٹ ویئر، جب وہ پانی ماں کے رحم میں جاتا ہے، اس پانی میں آنکھ بنتی ہے، ناک، دل، دماغ، جگر، گردے، پھیپھڑے، بلڈ کا سرکولیشن سسٹم، اور 9 مہینے میں بچہ بن کے مارکیٹ میں آ جاتا ہے. یہ کوئی کمپنی ہے، بولو ٹویوٹا کمپنی کتنے مہینے میں ایسی ایک گاڑی بناتی ہے، خود بخود بنتی ہے یہ ٹویوٹا کی گاڑی، سوزوکی گاڑی خود بخود بنتی ہے. بچہ جو ہے نا، جو اس گاڑی کا ڈرائیور ہے، وہ خدا کی قسم اس گاڑی سے زیادہ عجیب مخلوق ہے، بہت عجیب مخلوق ہے. وہ 9 مہینے میں ماں کے پیٹ میں تیار ہوتا ہے، اور ادھر تیار ہو کے مارکیٹ میں آیا، ماں کی چھاتیوں میں دودھ پیدا ہو گیا فوراً. یہ اتنی زبردست مینجمنٹ، یہ جو ماں میں سافٹ ویئر انسٹال ہوئے ہوئے ہیں اور پانی میں سافٹ ویئر انسٹال ہوئے ہوئے ہیں، یہ انسٹالیشن کسی انسٹالر کے بغیر. چپ کیوں بیٹھے ہو میرے بھائی، غصہ آئے گا، کھوڑی گن جائے گی، چائے نہیں ملی مجھے تمیز والی، یہ نا یہ نہیں، ناممکن ہے بھائی یہ. تو موسیٰ علیہ السلام یہ سارے دلائل فرعون کو دے رہے ہیں، لیکن فرعون کی کھوپڑی کام نہیں کر رہی، کیونکہ پیٹ کیا تھا میرے بھائی، کینیڈا والوں کی طرح بھرا ہوا تھا، پیٹ بھرا ہوا تھا، پیٹ بھرا ہوا ہوتا ہے، بات کھوپڑی شریف میں آپ لوگ کی تو آ رہی ہے، ایسا نہ ہو کہ آپ بولے ہماری انسلٹ کر کے جا رہے ہیں. ایک سمجھانے کے لیے میں تھوڑی سی، کبھی کبھار تھوڑی سی انسلٹ کرنی پڑتی ہے جھوٹی موٹی کی. تو اب کیا ہے، فرعون نے کہا کہ آپ کے پاس کیا دلیل ہے آپ میسنجر آف گاڈ ہو. فرعون نے کہا آپ کے پاس کیا دلیل ہے کہ آپ، باتیں تو ٹھیک ہے بڑی اچھی اچھی کر رہے ہو، اللہ ہے، درخت اللہ نے بنائے، نہریں اللہ نے بنائی، اور ہمیں اللہ نے بنایا. آپ کو پتا ہے نا بسوں میں جو چڑھتے ہیں، کراچی میں W11 میں سفر کیا آپ لوگوں نے، اتنا مزہ آتا ہے جب آدمی ایک جگہ سے اتر کے دوسری جگہ سے اترے اور جیب میں ہاتھ ڈالے موبائل ہو، کتنی خوشی ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی. میرے ساتھ مزدہ میں سفر کیا ایک دوست نے، جیب میں ہاتھ ڈالا موبائل غائب. 4L میں سفر کیا، اللہ دشمنوں کو بھی نہ کرائے کبھی، ڈاک یارڈ جاتے تھے نا، 4J 4L کیا بھگاتا ہے یار روڈ پہ، پھٹے اتر اتر کے گرتے ہیں. تو وہ 2K، ہاں 2K، 7C، کمال کر دیا 7C، ڈاک یارڈ جایا کرتے تھے ہم کبھی کبھار 7C میں بیٹھ کے، بس ایسے گھماتا ہے نا وہ، جس طرح سے آپ کو اب کیا کیسا اللہ یاد آتا ہے اس میں کیسا ہے. اور نیو کراچی والے کیسی کیسی زبان استعمال کرتے ہیں. ایک بس نیو کراچی میں رک گئی، چلی نہیں رہی نا، تو پیچھے سے کسی نے آواز دی، بھائی ڈرائیور کو نیمبو چٹا، نیمبو چٹا، اس کو تھوڑا ہلے گا تو چلے گا یہ. تو خیر، تو فرعون جو تھا نا، فرعون وہ، میں بتا رہا تھا کہ بسوں میں بعض دفعہ لوگ آتے ہیں، بڑی اللہ رسول کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں، آخر میں کیا کہتے ہیں، یہ ہماری منجن جو ہے نا، یہ اتنے کا ہے. مذہب کا لیبل لگا کے بعض دفعہ لالچ بھی تو کی جاتی ہے نا. فرعون نے موسیٰ علیہ السلام کو تانا دیا کہ باتیں بڑی اچھی اچھی کر رہے ہو، تمہارے پاس دلیل کیا ہے کہ تم خدا کے پیغمبر ہو. تو موسیٰ علیہ السلام نے کیا کیا، القا موسیٰ عصاہ فاذا ہی ثعبان مبین، لاٹھی کو زمین پہ ڈالا، بہت بڑا اژدہا بن گئی.
یہ اللہ کے ذمے تھا. یہ لاٹھی کو اشدہا کون بنا رہا تھا؟ اللہ. کوئی وہاں فیکٹری تھوڑی لگی ہوئی تھی, یا موسیٰ علیہ السلام کو تھوڑی آتا تھا لاٹھی کو اشدہا بنانا. یہ کام کون کر رہا تھا؟ اگر حضرت موسیٰ کو خود لاٹھی کو اشدہا بنانا آتا ہوتا تو فرسٹ ٹائم جب اللہ نے کہا موسیٰ علیہ السلام سے, سورہ طہٰ میں ہے, وما تلک بیمینک یا موسیٰ, اے موسیٰ تیرے دائیں ہاتھ میں کیا ہے؟ یہ پہلی دفعہ اللہ موسیٰ علیہ السلام کو بتا رہے ہیں کہ میں اس کو کیسے سانپ بناؤں گا. موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ہی عصایا, یہ میری لاٹھی ہے, اتوکأ علیہا, میں اس پہ ٹیک لگاتا ہوں, واہش بہا علی غنمی, آیت پڑھنے میں اتنا مزہ آتا ہے, اہش بہا علی غنمی, بکریوں کو پتے جھاڑ کے بکریوں کو پتے کھلاتا ہوں میں, ولی فیہا مآرب اخرى, اور بہت سارے کام. اس میں کہیں بھی سانپ کا تذکرہ آپ نے نہیں کیا کہ اللہ مجھے ایک اور بھی آتا ہے, جب میں چاہوں چھو کرتا ہوں یہ لاٹھی کیا بن جاتی ہے؟ سانپ. اتنے سارے کام گنوا دیے. اللہ نے بتایا کہ اب ایک کام میں کروں گا اس لاٹھی سے. آج تک تو اے موسیٰ تو نے اس لاٹھی سے پتے جھاڑ کے بکریوں کو کھلائے ہیں, بندوں کی ٹھکائیاں بھی لگائی ہوں گی, اور ٹیک لگایا لگانے کا کام بھی کیا ہے, لیکن اب ایک کام میں تیرے ذمہ میں لے رہا ہوں. وہ کام کیا ہے؟ القیہا یا موسیٰ, اے موسیٰ اس لاٹھی کو زمین پر ڈال دے. فالقاہا, اللہ کہتے ہیں موسیٰ نے لاٹھی زمین پہ ڈالی ہے. یہاں تک موسیٰ علیہ السلام کا اختیار تھا, اس سے آگے حضرت موسیٰ کا کنٹرول نہیں. اللہ کہتے ہیں فَإِذَا هِيَ حَيَّةٌ تَسْعَى, سانپ بن کے دوڑنے لگی. حضرت موسیٰ خوف زدہ ہو کے بھاگے. وَلَمْ يُعَقِّبْ, قرآن کہتا ہے اتنا خوف زدہ ہوئے کہ پیچھے مڑ کے بھی نہیں دیکھا. اگر وہ خود لاٹھی کو سانپ بنا رہے ہوتے تو اتنا ڈرتے؟ بھائی آپ نے میجک شو دیکھے ہوں گے, کبوتر بنا رہا ہے, یہ سانپ بنا رہا ہے, تو بھاگ جاتا ہے کیا وہ؟ اس کو پتا ہے یار میں جو ڈراما کر رہا ہوں وہ ڈراما ہے وہ. لیکن یہاں حضرت موسیٰ بھاگ گئے. وجہ کیا تھی؟ وہ سچی مچی کا سانپ بن گیا تھا, سمجھ رہے ہیں, نظر کا دھوکہ نہیں تھا, سچی مچی کا سانپ بن گیا تھا. قرآن کہہ رہا ہے پیچھے مڑ کے بھی نہیں دیکھا. اس سے ایک علمی نقطے کی بات یہ بھی پتہ چلتی ہے کہ بزرگ ہونا, مذہبی اسکالر ہونا, اس سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ آپ انسان نہیں ہو. اس لیے مذہبی آدمی پہ بھی وہ تمام چیزوں کے اثرات ہوتے ہیں جس سے لوگوں پہ ہوتے ہیں. اس کو بھی سردی بھی لگتی ہے, اس کو ڈر بھی لگتا ہے بم پھٹنے سے, گارڈ لے کے بھی گھومتا ہے, جان کا بھی اس کو خوف ہوتا ہے. لوگ کہتے ہیں یہ مولانا صاحب گارڈ لے کے کیوں گھوم رہے ہیں؟ بھائی ڈرتے ہیں موت سے اس لیے گھوم رہے ہیں. اس میں کون سی ایسی گھبرانے کی بات ہے یار؟ کون پاگل ہے جو موت سے نہ ڈرتا ہو؟ آپ کہہ سکتے ہو تو یہ تو ان کو تو پتا ہے موت کے بعد جنت میں جائیں گے تو پھر کیوں ڈر رہے ہیں؟ بھائی یقین نہیں ہے نا, پتہ نہیں کہاں چلے جائیں. 100% یقین ہو تو بھائی اللہ ابھی موت دے دے ہمیں. تو یہ نیچرل ہے یہ سب چیزیں. یہ جو فنڈر بن رہا ہے موت سے نہیں ڈرتا, اس کو بولو بھائی یہ منجن کہیں اور جا کے بیچا کرو. تو وہ ایک آدمی تھا نا, بار بار دعا مانگتا تھا, اے اللہ اس زندگی سے موت بہتر ہے, موت دے دے, موت دے دے, موت دے دے. کسی کو شرارت سوجی, درخت پہ اوپر چڑھ کے بیٹھ گیا نا, وہ یہ نیچے دعا مانگ رہا ہے, اے اللہ اس زندگی سے تو موت اچھی ہے, موت دے دے. اوپر سے اس نے نا پھندا بنا کے رسی پھینکی, اب رسی اس کے سامنے پھندا لٹک رہا ہے, اوپر سے آواز آئی اے میرے بندے. اے میرے بندے میں نے تیری دعا سن لیے, سر دے دے اٹھا لوں گا. تو وہ کہتے ہیں اللہ یہاں تو کوئی مذاق بھی نہیں کر سکتا, صحیح ہے نا. تو اس لیے جو زیادہ فنٹر بنے ہوئے ہوتے ہیں نا, اسی طرح جو کہتے ہیں میری چار بیویاں محبت سے رہتی ہیں اور میں بڑی ہوئی, بھائی ہے یہ ڈرامے کسی اور کے سامنے جا کے. بہت سے لوگ ہم نے دیکھے ہیں ایسے فنٹر, میری دو بیویاں بہنوں کی طرح رہتی ہیں, تین بہنوں کی طرح رہتی ہیں. ابے تو خود کہاں رہتا ہے پہلے یہ بتا. تو اس لیے اسلام جو ہے نا حقیقت کی بات کرتا ہے, کبھی بھی ایسی بات اسلام نہیں کرتا جو فطرت سے ہٹ کرو. تو نیچر ہی کو دین فطرت ہے اسلام. تو حضرت موسیٰ نے جب دیکھا سانپ ہے تو کیا, اتنے بہادر تھے لیکن سانپ دیکھ کے کیا ہوا ہے؟ ایک یوٹیوب پہ ویڈیو آئی تھی, زلزلہ آیا امام صاحب کھڑے میں اور پیچھے مقتدی مارکیٹ سے شاٹ. تو کسی نے بتایا کہ یہ ہوتا ہے ایمان, امام صاحب کو دیکھو اکیلا رہ گیا بھاگا نہیں, اس کو کہتے ہیں ایمان. میں نے کہا یہ ہوتی ہے حماقت, اس کو کیا کہتے ہیں؟ بے وقوفی. بھائی جان بچانا پہلے فرض ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی کو نماز میں سانپ نظر آئے نا تو سانپ مارے, کیا کرنا ہے اس نے؟ یہ نہیں کہنا کہ میں میرا چونکہ اللہ سے بڑا گہرا تعلق ہے اور ابھی میرا کنیکشن اللہ سے ہے تو سانپ مجھے کچھ نہیں کہے گا. یہ بات آپ کو معلوم ہے, سانپ کو معلوم نہیں ہے, سمجھ رہے ہو؟ آپ کو تھوڑی پتا ہے آپ کا اللہ سے کنیکشن چل رہا ہے یا اختلافات چل رہے ہیں.
تو اسلام دین فطرت ہے, اس لیے وہی بات بزرگ بھی وہی, وہ نارمل ہی لوگ ہوتے ہیں بزرگ, ٹھیک ہے نا, بس برائیوں سے بچنا ہے, باقی ساری صفات کوئی بزرگ ہو عالم ہو سب میں وہی ہوں گے جو سب میں ہوتی ہیں بھائی. کوئی بہت ہی کوئی فنٹر آیا ہوا تو اس کو بولو یہ منجن کہیں اور جا کے بیچا کرو, یہ روحانی عامل بہت منجن بیچتے ہیں اس ٹائپ کے. خیر, تو موسیٰ علیہ السلام اس سانپ کو دیکھ کے دوڑے, واپس پلٹ کے بھی نہیں دیکھا. اللہ کہتے ہیں یا موسیٰ اقبل ولا تخف, اے موسیٰ واپس پلٹ, خوف مت کر, سنعیدھا سیرتھا الاولی, اس سانپ کو تو ہاتھ میں لے گا اور میں اسے واپس اپنی پرانی کنڈیشن پہ لوٹا دوں گا. پھر تھرا حضرت موسیٰ کو تسلی ہوئی, انہوں نے سانپ کو پکڑا. یہ پوری ترتیب دیکھو, میں نبی کی سیرت کی تمہید بیان کر رہا ہوں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی تمہید, کہ پہلے یہ ثابت ہو جائے نا آپ کی نظر میں کہ یہ اللہ کے ذمے ہے کہ پیغمبروں کی نبوت کو ثابت کرنا کہ یہ میرے میسنجر ہیں. پھر میں آؤں گا سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کہ اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اور آپ کی نبوت کو کیسے ثابت کیا ہے. تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب لاٹھی پھینکی ہے زمین پہ فرعون کے سامنے, فرعون نے کہا کیا دلیل ہے کہ آپ میسنجر آف گاڈ ہیں, باتیں تو آپ بہت اچھی کر رہے ہیں ٹھیک ہے بھائی, لیکن میں کیسے مان لوں آپ میسنجر آف گاڈ ہیں, کوئی نشانی ہے کوئی معجزہ. حضرت موسیٰ نے لاٹھی ڈالی زمین پر, کیا بن گئی, سانپ. فرعون نے کہا جادو, کیونکہ جادو میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے بہت دفعہ, کیا خیال ہے بھائی. حالانکہ جادو میں اور معجزے میں فرق یہ ہے کہ جادوگر اتنی اچھی کلیئر باتیں کرتے نہیں ہیں, سمجھتے ہو گے نہیں, جادوگر کے میں کبھی بھی ہمت نہیں ہوگی کہ بادشاہ سلامت کے سامنے جا کے یہ بولے کہ آپ غلط کر رہے ہیں, آپ ظلم کر رہے ہیں, یہ صحیح راستہ یہ غلط راستہ. آج تک کوئی ایسا جادوگر اس کائنات میں پیدا نہیں ہوا. جادوگر تو شعبدے دکھاتا ہے تاکہ کچھ پیسہ ملے, وہ بادشاہوں کے قریب ہوتا ہے, بادشاہوں سے کو حق کی طرف لانے والا کبھی بھی نہیں ہوتا. تو فرعون کو اسی سے سمجھ جانا چاہیے تھا بھائی یہ اللہ کی طرف سے ہے, یہ خود بخود یہ جادو نہیں ہے, لیکن اللہ حجت تمام کرتا ہے. تو جب فرعون نے کہا نا یہ کیسے پتا چل جائے, تو فرعون کے دل میں خود ہی آیا کہ جادو ہے, ہم جادوگروں سے مقابلہ کرائیں گے آپ کا. بھائی جادوگروں کو لے آئیں گے, موسیٰ علیہ السلام نے کہا ٹھیک ہے بھائی لے آؤ. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے خود ہی ٹائم دیا, یوم الزینہ, جس دن تم لوگ جمع ہوتے ہو نا, کیونکہ جس میں کانفیڈنس ہوتا ہے وہ چاہتا ہے میری بحث, میرا مناظرہ, میرا مباحلہ پبلک کے سامنے ہو, بند کمرے میں بولو نہیں. اور جو باطل پر ہوتا ہے وہ چاہتا ہے سائڈ پہ چھاؤں میں آ کے بحث کرتے ہیں ہم, تاکہ میں ہاروں تو مجھے ہی پتا چلے کہ میں ہارا ہوں, کسی اور کو پتا نہ چلے. اس لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بڑا ہونے کا یقین تھا, انہوں نے فرمایا جب پبلک جمع ہوتی ہے نا, جس دن تمہارا عید کا دن ہوتا ہے, پبلک اسٹیڈیم جو بھی ان کا ہوگا آتی ہے, اسی دن یہ بھی ہو جائے گا مناظرہ. فرعون نے جادوگروں کو جمع کیا, مشہور واقعہ میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاتا. جب جادوگروں نے لاٹھیاں پھینکی ہیں, وہ سانپ بن کے موسیٰ علیہ السلام کی طرف دوڑی ہیں, قرآن کہتا ہے او جسفی نفسی خیفتم موسیٰ, موسیٰ کو دل میں خوف پیدا ہوا. کیوں؟ کیونکہ موسیٰ جادوگر نہیں تھے. اگر جادوگر ہوتے تو خوف پیدا نہیں ہوتا, سمجھ جاتے یہ تو ڈرامہ ہے. اور قرآن کہہ رہا ہے وہ لاٹھیاں حقیقت میں سانپ نہیں بنی تھیں, یخیل الیہ من سحرہم انہا تسعا, جادوگروں نے ایسا مسمرزم کیا ہے لوگوں کی آنکھوں پہ کہ وہ جو تماشائی تھے ان کو ایسا لگا کہ یہ لاٹھی سانپ بن گئی ہے, یہ رسیاں سانپ بن گئی ہیں. قرآن کہہ رہا ہے حقیقت میں سانپ بولو نہیں بنی تھی. حضرت موسیٰ بھی گھبرا گئے, بھئی یہ تو سانپ ہے میری طرف دوڑ رہے ہیں. اللہ کہتے ہیں قلنا لا تخف انک انت الاعلی, اے موسیٰ آپ اللہ کے پیغمبر, آپ کو فتح دینا کس کی ذمہ داری؟ میری, لہذا گھبراؤ مت اے موسیٰ, خوف مت کرو. یہاں بھی حضرت موسیٰ کو لاٹھیوں سے کیا ہو رہا ہے؟ خوف کہ بھئی یہ تو سانپ ہے کاٹ لے گا. انک انت الاعلی, تسلی رکھ آج مقابلہ کون جیتے گا؟ اے موسیٰ تو جیتے گا مقابلہ. اے اللہ کیسے جیتوں گا بھائی؟ اللہ نے کہا یہ لاٹھی ہے نا پھینک دے زمین پہ. القی ما فی یمینک, جو تیرے دائیں ہاتھ میں. اس سے پتا چلتا ہے ہمیشہ کاموں میں استعمال کس کا ہونا چاہیے؟ رائٹ ہینڈ کا. یہ شاعر اسلام میں سے ہے. آج آپ غیر مسلموں کے ساتھ رہ کر رائٹ اور لیفٹ کا فرق بھولتے جا رہے ہیں. کوئی الٹا ہاتھ سکھا رہا ہے کوئی؟ بھائی الٹا ہاتھ استنجا کے لیے اللہ نے بنایا ہے, گندگی صاف کرنے کے لیے بنایا ہے. سیدھا ہاتھ چمیٹ, استغفر اللہ, سیدھا ہاتھ اچھے کاموں, کھانے کے لیے, لاٹھی پکڑنی ہے کوئی بھی, تو کس کی اس کے لیے کیا ہونا چاہیے؟
رائٹ ہینڈ، یہ شاعر اسلام میں سے، اس کا ترقی سے کوئی تعلق؟ لوگ کہتے ہیں مولوی نے الٹے سیدھے کے چکر میں ڈالا، بھائی یہ والے پہلے جوتا پہنو، بھائی تو اس سے کیا ہو رہا ہے، آپ سیدھا جوتا پہلے پہن لو، اس سے کون سا آپ کے نمبر کم آ جائیں گے امتحان میں؟ جیسے وہ خواتین کہتی ہیں نا پردہ جو ہے نا ترقی میں رکاوٹ ہے، بھائی پردہ کر کے بھی پڑھائی ہو سکتی ہے، بہت سی لڑکیاں پردہ کر کے بہت پڑھائی کی انہوں نے، پردہ سے اس کا کیا تعلق ہے ایجوکیشن کا؟ میں نے بڑے بڑے سائنسدان دیکھے تھے، بڑی بڑی داڑھیوں والے، اور لاس اینجلس میں دیکھے ہیں، امریکہ کا جو جو ٹیکنالوجی کا ہب کہا جاتا ہے اس کو، جاپان میں دیکھے ہیں، تو داڑھی نہ آپ کو پڑھائی سے روکتی ہے، وہ ایک داڑھی والے نا وہ ورزش کر رہے تھے، بوڑھی چھلانگے ولانگے لگا رہے، کسی نے آ کے کسی بزرگ کو بتایا کہ اتنی بڑی داڑھی رکھ کے چھلانگے لگا رہے ہیں، انہوں نے کہا داڑھی کا وزن تو ایک چھٹانگ بھی نہیں ہوتا بھائی، چھلانگ لگانا کیا ہوتا؟ تو یہ خام خام ایک، جب اسلام دنیا میں آئے تو سائنسی علوم کی بنیادیں تو اسی وقت رکھی گئی ہیں، تو کچھ چیزیں ہم نے خام خام فرض کر لی ہیں۔ خیر، تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو خوف پیدا ہوا، اللہ نے کہا آپ لاٹھی زمین پہ ڈالیے، حضرت موسیٰ نے لاٹھی زمین پہ ڈالی اور وہ سانپ بنی ہے اور ان سانپوں کو نگلنا شروع کیا، قرآن کے الفاظ ہیں فوراً جادوگر سردے میں گر گئے اور کہنے لگے ہم موسیٰ کے رب پر ایمان لے آئے۔ سوال پیدا ہوتا ہے فوراً سے پہلے یہ کام کیوں ہوا؟ فالقی عربی میں فا تعقیب مال وصل کے لیے آتی ہے، تعقیب کا مطلب فوراً سے پہلے، یعنی فوراً یہ کام ہو گیا ہے، اور یہ فوراً سے پہلے کا ترجمہ کیوں کر رہا ہوں میں؟ القیہ کی وجہ سے، یعنی اتنے حواس باختہ ہو گئے نا کہ سوچنا کہ ابھی موقع نہیں ملا، بس غیر اختیاری کہہ چکے کہ یہ خدا کے پیغمبر ہے اور ہم ان کے رب پر ایمان لیا، یہ اللہ کے پیغمبر ہے۔ کیوں؟ جادوگر یہ جانتے تھے کہ لاٹھی کو حقیقت میں سانپ بنانا ممکن نہیں ہے، یہ حقیقت میں سانپ کیسے بن گئی؟ تو سینکڑوں ہزاروں جادوگروں سے اللہ نے گواہی دلوا دی کہ یہ جادو نہیں ہے، تو اللہ کے ذمے موسیٰ کی نبوت ثابت کرنا تھی، اللہ نے کر دی کہ نہیں کر لی؟ فرعون نے کہا نورا کشتی ہے، فرعون نے کہا یہ دونوں جادوگر ہیں آپس میں پہلے سے ملے ہوئے تھے، اب اللہ کے ذمے یہ ثابت کرنا کہ یہ نورا کشتی بولو نہیں ہے۔ وہ کیسے اللہ نے ثابت کیا؟ کہ فرعون نے جادوگروں سے کہا میں تمہارے ہاتھ پاؤں کاٹ کے لٹکا دوں گا۔ دیکھو نورا کشتی میں کوئی مفاد ہوتا ہے نا، حضرت موسیٰ نے بڑی آفر کی ہو کہ بھائی تم مجھے کہہ دینا کہ میں پیغمبر ہوں جادوگر نہیں ہوں، تو ہم دونوں مل کے مصر پہ کیا کریں گے؟ حکومت کریں گے، یا میں پیسے دے دوں گا اتنے، حالانکہ موسیٰ علیہ السلام تو غریب تھے، مسکین تھے۔ فرعون نے جب یہ دھمکی دی میں ہاتھ پاؤں کاٹ کے لٹکا دوں گا، اب فرعون کو فیور کرنے میں جادو، موسیٰ کو فیور کرنے میں جادوگروں کا فائدہ تھا، یہ فرعون کو فیور کرنے میں، فرعون کو فیور کرنے میں، لیکن جادوگروں نے کہا آپ ہاتھ پاؤں کاٹ کے لٹکا دو، ہم موسیٰ کو اب نہیں چھوڑ سکتے، ان دلائل کی بیس پہ جو ہم نے دیکھ لیے۔ فرعون نے ہاتھ پاؤں کاٹ کے قتل کر دیا سب کو، اس سے یہ بھی ثابت کر دیا کہ یہ نورا کشتی نہیں ہے۔ اس طرح اللہ کے ذمے بھائی کسی کو جب اللہ پیغمبر بناتے ہیں نا، تو اس کو کہتے ہیں، عربی میں ایک لفظ ہوتا ہے دلیل، ایک ہے برہان، برہان کہتے ہیں ایسی دلیل کہ جس کو چڑھتے سورج کی طرح آپ دیکھو اور آپ بولو واقعی یہ برحق ہے، اور قاطعہ کا مطلب اور تاکید اس کی۔ اس لیے علماء کہتے ہیں اللہ جب کسی کو پیغمبر بناتے ہیں تو دلائل سے نہیں، برہان سے اس کا پیغمبر ہونا ثابت کرتے ہیں، برہان سے بھی نہیں براہین سے، براہین کا مطلب ایک دلیل نہیں ہوتی، دلائل کے اللہ انبار لگا دیتا ہے اس کے برحق ہونے کے لیے، اور وہ دلیل بھی مضبوط دلیل نہیں، دلائل براہین قاطعہ، ایسی دلیل کے مخالفین کا منہ بند کر کے چھوڑ دے، ایسی دلیل سے اللہ ثابت کرتے ہیں کہ یہ میرا پیغمبر ہے۔ اللہ نے جتنے دلائل موسیٰ کے برحق ہونے کے دیے، جتنے عیسیٰ کے برحق ہونے کے دیے، اس سے زیادہ مضبوط دلائل اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے برحق ہونے کے دیے۔ دو دلائل، دو طرح کے دلائل ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے برحق نبی ہونے کے، ایک آپ کے معجزے، آج وہ معجزے ہم جو چاند کے دو ٹکڑے کرنا، آج سائنس کیا کہتی ہے چاند میں درار ہے یا نہیں؟ آج ماہرین کہتے ہیں چاند جوائنٹ ہے، یہ جڑا ہوا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پر جو قرآن نازل ہوا اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے جو سائنسی حقیقت کے خلاف ہو۔ اس زمانے میں ایک ایسا شخص جو نہ لکھنا جانتا ہو نہ پڑھنا جانتا ہو، وہ کتاب دے کے جا رہا ہو، اور ایسی کتاب جو 1400 سال سے اس میں کوئی خلاف حقیقت بات اب تک ثابت
نہیں ہو سکی. خدا کی قسم یہ بہت بڑا معجزہ ہے. یہ اس زمانے کی آپ کتابیں تو اٹھا کے دیکھو, ہوائی باتیں ہوتی ہیں کتابوں میں, اور مثالیں دیکھ لو قرآن کی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مثالیں دی ہیں قرآن میں, اور آپ نے کہا کہ یہ میری مثالیں نہیں. کس کی ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہ لکھنا جانتے نہ پڑھنا جانتے. پہلی آیت کیا نازل ہو رہی ہے علم کی فضیلت پر, اقرا بسم ربک الذی خلق. مجھے بتاؤ کوئی ایسا شخص جو نہ لکھنا جانتا ہو نہ پڑھنا جانتا ہو, وہ لکھنے اور پڑھنے کے فضائل بیان کرے گا؟ بہت مشکل ہے, پولیس بلاؤ بھائی, پولیس کا کیس ہے سیدھے سے. ابے ایسا نہ آئی جائے, وہ انگلش میں کوئی ترجمہ کر کے بول دے. پہلی آیت کیا نازل ہو رہی ہے؟ اقرا بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, اقرا وربک الاکرم. اللہ کی صفات بیان ہو رہی ہے کہ انسان کا رب بہت عزت والا ہے. الذی علم بالقلم. اے اللہ تو اتنا اکرم کیسے ہے, اتنا عزت والا کیسے ہے؟ اللہ کہتے ہیں میں اتنا عزت والا ہوں کہ میں نے انسان کو قلم کے ذریعے سکھایا ہے لکھنا. تو اللہ اپنی نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت کس کو بیان کر رہا ہے؟ قلم کو. او بھائی یہ وہ پیغمبر بیان کر رہے ہیں جو قلم سے لکھنا نہیں جانتے تھے. اس سے پتہ چلتا ہے بھائی آگے آپ کی تعلیم نہیں ہے, یہ اصل میں کس کی تعلیم ہے؟ اللہ کی تعلیم ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج رہا ہے. سوال پیدا ہوتا ہے بھائی جب قلم کی اتنی ویلیو ہے, لکھنے کی اتنی ویلیو ہے, تو پھر اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لکھنا پڑھنا کیوں نہیں سکھایا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ اللہ کے ذمے قلم کی ویلیو بھی بیان کرنا ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغمبر ہونا بھی بیان کرنا ہے. اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم لکھنا پڑھنا جان لیتے, لوگ کہتے ہیں وہ بڑے زبردست اسکالر تھے. بھائی بڑے بڑے اسکالر تو ایسی اچھی اچھی باتیں کر کے جاتے ہیں. کوئی مکینک تھوڑی لکھنے پڑھنے کی فضیلت بیان کرے گا, ہمیشہ اسکالر ہی بیان کرتے ہیں پڑھائی کی فضیلت. لیکن جس کو لکھنا پڑھنا نہ آتا ہو وہ فضیلت بیان کر رہا ہو, کس کی؟ قلم کی. 1400 سال کے بعد بھی آج ہی آیتیں پڑھی جاتی ہیں اس قوم میں جو نہ لکھنا جانتے تھے نہ پڑھنا جانتے تھے. قلم کی فضیلت بیان کی جا رہی ہے. یہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ 1400 سال کے بعد بھی آج چڑھتے سورج کی طرح چمک رہا ہے کہ یہ کس کے پیغمبر ہیں؟ اللہ کے. ان کا اپنا پیغام نہیں ہے یہ. اور چلیں آگے, جو کتاب آپ پہ نازل ہو رہی ہے ابھی نازل ہوئی نہیں ہے, ایک دو صورتیں نازل ہوئی ہیں اور اس کو نام دیا جا رہا ہے القرآن. کیا نام دیا جا رہا ہے بھائی؟ القرآن. ہے بھائی قرآن کا مطلب بے تحاشا پڑھی جانے والی, حالانکہ کوئی بھی نہیں پڑھ رہا نہ کوئی سن رہا ہے. چار آدمی پڑھ رہے ہیں, چار آدمی سن رہے ہیں. جب یہ آیت نازل ہوئی نا, ورتل القرآن ترتیلا, تو سورہ مزمل قرآن کی دوسری یا تیسری سورت ہے جو نازل ہوئی ہے. اس وقت 7-8 لوگ مسلمان ہوئے ہوئے تھے, ہے بھائی, اور چھپ چھپ کے قرآن سنتے تھے. نام اللہ نے کیا رکھا؟ قرآن. بے تحاشا پڑھی جانے والی. یہ معجزہ ثابت کیا. اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود اس کا نام تجویز کرتے تو اس زمانے کی گراؤنڈ ریئلٹی کے لحاظ سے نام رکھا جاتا اس کا. دیکھو بچہ پیدا ہوتا ہے, ہم اس کا نام بہادر خان رکھ دیتے ہیں اس امید پر شاید بہادر بن جائے. کیا اس نام پہ وہ بہادر بن جائے گا؟ ہے بھائی قیامت خان بھی نام ہوتا ہے, آدمی اس کو دیکھ کے کہتے ہیں اس میں قیامت والا, قیامت کے علاوہ سب کچھ ہے اس میں, اس سے تو بیوی نہیں ڈرتی. تو نام کیا رکھا جا رہا ہے؟ قرآن. بے تحاشا پڑھی جانے والی. یہ ریکارڈ کسی اور کتاب کو حاصل ہوا؟ دنیا میں کوئی ایسی کتاب بتاؤ جس کا رائٹر, یعنی غیر مسلموں کی نظر میں رائٹر کہہ رہا ہوں, ورنہ تو نبی اس کے رائٹر نہیں ہے. قرآن کی ٹائٹل پہ کسی مصنف کا نام ہی نہیں لکھا ہوا, دنیا کی واحد کتاب ہے. کوئی مصنف کا نام لکھا ہوا ہے بھائی؟ ایسی خاندانی کتاب دے کر گئے ہیں ایک ایسے پیغمبر جو نہ لکھنا جانتے نہ پڑھنا جانتے, اس کو مقبولیت ایسی خاندانی ملی جو کسی کی کتاب کو مقبولیت نہیں ملی. دنیا میں آپ کسی کافر سے پوچھو جو اسلام دشمن ہو, سے بولو یہ بتاؤ دنیا میں سب سے زیادہ کون سی کتاب پڑھی جاتی ہے, فوراً کہے گا قرآن. کہے گا کہ نہیں کہے گا؟
آپ اس سے پوچھو دنیا میں کون سی کتاب ہے جس کی عزت سب سے زیادہ کی جاتی ہے؟ کافر ہو اسلام دشمن ہو فوراً کیا کہے گا؟ قرآن. وہ ٹھیک ہے نہیں مانتا, وہ انکار کرتا ہے, لیکن کہتا ہے پڑھی سب سے زیادہ یہ جاتی ہے. آپ اس سے کہیں کون سی ایسی کتاب ہے جس کو بغیر وضو ہاتھ نہیں لگایا جاتا؟ کوئی فزکس کیمسٹری کی کتاب ہے بھائی؟ کوئی جرمنی کا اسکالر گزرا ہو اتنا ایسا لکھ کے گیا ہو, فوراً کیا کہے گا؟ قرآن. آپ اس سے پوچھیں کوئی ایسی کتاب ہے جس کو بغیر سمجھے اتنا پڑھا جاتا ہو جتنا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کتاب دے کر گئے اس کو پڑھا جاتا ہو؟ بولتے کیوں نہیں؟ وہ کیا کہے گا؟ نہیں. کیا کہے؟ بھائی یہ تو گراؤنڈ ریئلٹی کا ہم کیسے انکار کر سکتے ہیں بغیر سمجھے؟ اس سے کہا جائے کہ کوئی ایسی کتاب ہے جس کو سمجھ کے اتنا پڑھا جاتا ہو جتنا قرآن کو پڑھا جاتا ہے؟ بولو نہیں. اس سے کہیں کوئی ایسی کتاب ہے جسے 500,000 لوگ حرم میں بیک وقت تراوی کی نماز میں ہاتھ باندھ کے سن رہے ہوں ادب کے ساتھ؟ کوئی دنیا میں کسی کتاب کو ایسی عزت ملی؟ کوئی ایسی کتاب ہے جس کے ایک حرف بھی 1400 سال سے زبر زیر پیش میں بھی تبدیلی نہ ہوئی ہو؟ آپ نے کتابیں دیکھی, ہر ایڈیشن میں کچھ غلطیاں رہ جاتی ہیں, اگلے ایڈیشن میں کریکشن ہوتی ہے, حاشیے چڑھتے ہیں, یہ مصنف غلطی سے غلط بات لکھ کے انتقال کر گئے تھے ورنہ ہم ٹھیک کروا دیتے ان سے. کیا خیال ہے ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ یہ حضرت نے لمبی پھینک دی ہے, حضرت زندہ ہوتے تو ٹھیک کروا دیتے ہم ان سے. ہر کتاب میں ایسا ہوتا ہے. امام شافعی رحمہ اللہ تعالی نے اپنی کتاب فقہ کی لکھی, کتاب الام, بہت لمبی کتاب لکھی. پھر ان سے کہا کہ اپنے شاگرد سے کہا ایک دفعہ اس کو ریپیٹ کرو. ریپیٹ کیا تو اس میں کچھ کریکشن کی, یار یہ غلطی ہے. پھر کہا یار کچھ غلطیاں نکل رہی ہیں اس کی کریکشن کے بعد, اب دوبارہ ریپیٹ کرو. شاگرد نے دوبارہ پڑھ کے سنائی, بڑی لمبی کتاب تھی, وہ ابھی بھی ہے چھپتی ہے. تو انہوں نے کہا یہ پھر کچھ غلطیاں نکل آئیں, چلو بھائی دوبارہ اس کی کریکشن کرو. 3-4 دفعہ کے بعد انہوں نے کہا ایسا لگتا ہے اللہ اپنی کتاب کے علاوہ کسی اور کتاب کو 100% درست رکھنا چاہتا ہی نہیں ہے. کہا چلا دو بھائی, ایسے ہی انسان ہے, کچھ نہ کچھ غلطیاں, بولتے کیوں نہیں, رہ جائیں گی. یہ واحد کتاب ہے بھائی 1004, اس پہ میں آپ کو مسلسل بیان کرنا چاہوں نا, ایک گھنٹہ اس پہ لگ جائے کہ قرآن میں کتابت میں کتنی اہتمام کیا گیا ہے. خیر سورہ توبہ سے پہلے جو بسم اللہ نہیں ہے نا, کیوں نہیں ہے؟ لوگ کہتے ہیں اس میں جنگ ہے جہاد ہے. نا نا نا, اصل وجہ یہ نہیں ہے. اصل وجہ یہ ہے سورہ انفال نازل ہوئی, سورہ توبہ نازل ہوئی. نبی نے کاتب وحی سے کہا کہ سورہ توبہ کو سورہ انفال کے بعد لکھو. صحابی کہتے ہیں میں کنفیوز تھا کہ یہ نئی سورت ہے یہ سورہ انفال کا حصہ ہے, اس لیے میں نے بیچ میں بسم اللہ نہیں لکھی. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ کاتب وحی کہتے ہیں میں نے بیچ میں بسم اللہ اس لیے نہیں لکھی کہ میں کنفیوز تھا کہ یہ سورہ انفال ہی ہے یا الگ نئی سورت ہے. یہ کنفیوژن جب دور ہو جائے گی تو بسم اللہ ڈال دیں گے. نبی دنیا سے چلے گئے, صحابی کنفیوز رہے, انہوں نے بسم اللہ نہیں لکھی. بعد میں سب کو ثابت ہو گیا یہ نئی سورت ہے, مجال ہے کوئی بسم اللہ بیچ میں ڈال دے. بھائی نبی کے دور میں جس طرح لکھا گیا اب وہ چینج کوئی ہے ایسی کتاب؟ لوگ کتاب میں لکھ دیتے ہیں نا غلطی سے, حضرت یہ رہ گئی تھی تو میں نے ڈال دیا. وہ ایک آدمی نا, اب کیا کریں چٹکلے آ رہے ہوتے ہیں, لوگ سن سن کے بور ہو گئے ہوتے ہیں, لیکن مجھے آ رہا ہوتا ہے چٹکلا تو میں تو پارسل کرتا ہوں بھائی, ہمارے یہاں پارسل کا خاص انتظام ہے. وہ ایک آدمی نے کسی سے قرآن, پہلے زمانے میں لوگ لکھواتے تھے نا قلم سے, کسی کے پاس لے گیا, یار تو یہ قرآن لکھ دے لیکن تیری عادت ہے اپنی طرف سے تبدیلیاں کرنے کی, تو یہ اللہ کی کتاب ہے, اللہ کے بندے اس میں کوئی دائیں بائیں کوئی اپنی طرف سے کوئی چیز نہ شائع کر دینا, اس میں جو ہے جیسا ہے ویسے. اس نے کہا بے فکر رہو. قرآن لکھ کے لے آیا اور کہا یہ آپ کی خدمت میں. تو اس نے کہا کہ کوئی تبدیلی تو نہیں کی؟ کہہ رہا یار بس 2-3 چھوٹی موٹی ہلکی پھلکی سی. کیا بھائی ہلکا پھلکا؟ کہہ رہا یار اصل میں اس میں اتنی, تو نے کہا تھا اللہ کا کلام ہے تو اس میں عجیب عجیب فضول قسم کے لوگوں کے نام آ رہے تھے, شیطان, حامان, فرعون, قارون, برے برے لوگ, جہنمی. تو میں نے کہا اتنی مبارک کتاب میں یہ بالکل مناسب نہیں ہے. تو وہاں فرعون کی جگہ تیرے ابا کا نام ڈال دیا میں نے, شیطان کی جگہ تیرے ماموں ڈال دیے میں نے, اور ابلیس جہاں آیا تھا تو وہاں تیرے چاچو ڈال دیے. سمجھ رہے ہیں؟ کتابوں میں ہوتی ہے نا اس طرح کی چیزیں, نیا ایڈیشن آتا ہے پرانا چینج ہو گیا. تو خیر بھائی بسم اللہ جہاں نہیں لکھی تو وہاں بسم اللہ ہے, تو یہ مسٹیک صحابی کی, اللہ نے اس مسٹیک کو باقی رکھا. پتہ چل جائے کہ یہ مسٹیک کی نہیں ہے, اللہ کی طرف سے کروائی گئی ہے یہ ثابت کرنے کے لیے کہ یہ کلام انسانوں کی جو ایڈیشن ہے, انسانوں کی طرف سے ایڈیٹنگ ہے, سوری انسانوں کی طرف سے ایڈیٹنگ سے یہ پاک کلام ہے.
یہ کس کے ذمے تھا یہ ثابت کرنا؟ اللہ کے ذمے. تو ایسا کلام, مثالیں دیکھو اس قرآن کی جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کلام لے کر, اس کی تعلیمات دیکھو آپ, کیسی پاکیزہ تعلیمات, جن باتوں کا یہ حکم دیتا ہے. جب ماں باپ کے حقوق قرآن بیان کرتا ہے, خدا کی قسم ساری دنیا کے سارے موٹیویشنل اسپیکرز کو آپ سن لو, قرآن جب باپ اور ماں کی بات کرتا ہے چیخیں نکل جاتی ہیں انسان کی. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّا, اور یہ وہ بیان کر رہے ہیں جنہوں نے نہ اپنی ماں کو دیکھا, 6 سال کی عمر میں ماں سے محروم. ماں اور باپ کی محبت دیکھی ہو تو انسان کو پتا ہوتا ہے, اللہ نے پیدائش سے پہلے باپ کا سایہ سر سے اٹھا لیا. اس میں بھی اشارہ تھا کہ لوگ کہیں گے باپ نے سکھایا ہے, یتیم پیدا کیا اللہ نے. بھائی یہ براہ راست کس سے سیکھ رہے ہیں؟ اللہ سے سیکھ رہے ہیں. ماں کے حقوق بیان کیے, باپ کے حقوق, اللہ تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا اما يبلغن عندك الكبر احدهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا کریما. گھنٹوں گھنٹوں موٹیویشنل اسپیکر کی تقریریں سن لو. یہ محبت ماں باپ کے دل میں پیدا نہیں ہوتی جو اس سورہ بنی اسرائیل کی آیتوں سے پیدا ہوتی ہے. تو یہ قرآن کس کا معجزہ ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا. اور اللہ کے ذمہ تھا نا یہ ثابت کریں کہ یہ میرے پیغمبر ہیں, جو کتاب لے کر آئے ہیں وہ واقعی میری کتاب ہے. اللہ نے 1400 سال پرانی کوئی زبان اس طرح محفوظ ہے جیسے قرآن کی زبان محفوظ ہے؟ اللہ نے زبان 20 ملکوں کی زبان بنا دی عربی. عربی میں 1400 سال پہلے پانی کو ماں کہتے تھے, آج بھی کیا کہتے ہیں؟ ماں. آسمان کو سما کہتے تھے, آج بھی کیا کہتے ہیں؟ سما. کتاب کو کتاب کہتے تھے, آج بھی کیا کہتے ہیں؟ کتاب. مرد کو رجل کہتے تھے, آج بھی کیا کہتے ہیں؟ انگلش میں ہے ایسا؟ 1400 سال پہلے کی کوئی انگلش اٹھا کے دکھائے. 100 سال پہلے کی انگلش سمجھ میں نہیں آتی, 100 سال پہلے کی اردو سمجھ میں نہیں آتی لوگوں کو, اپنے ابا دادا کی اردو سمجھ میں نہیں آ رہی ہے. زبان اللہ نے محفوظ کر لی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے, کیونکہ آپ میسنجر آف گاڈ ہیں, آپ کی زبان عربی ہے تو آپ کا پیغام عربی میں ہے. اللہ نے کہا عربی قیامت تک محفوظ رکھ دوں گا میں. گوروں نے یہ بات لکھی ہے کہ اگر کوئی شخص چاہتا ہے کہ میں کتاب لکھوں اور میری تحقیق قیامت تک زندہ رہے, اس کے پاس عربی زبان کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے. انگلش بھی چینج ہو رہی ہے, اردو بھی چینج ہو رہی ہے, فارسی بھی چینج ہو رہی ہے, واحد عربی زبان ہے. 1000 سال پہلے کی کتابیں آپ اٹھا کے پڑھو, 100 سال پہلے کی کتابیں اٹھا کے پڑھو, کوئی فرق اس میں نظر نہیں آئے گا آپ کو. ایک یتیم کی وجہ سے اس زبان کو محفوظ کیا جا رہا ہے جو اس یتیم پیغمبر کی مدر لینگویج تھی. 20 ملکوں کی زبان بنا دی اللہ نے. سمجھ میں آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا ہے؟ یہ کس کے ذمہ تھا ثابت کرنا؟ پیغمبر کی تعلیمات کی طرف ہم آتے ہیں. آج انسان نے اتنی ترقی کی, این جی اوز بنی, ایجوکیشن میں آگے بڑھا, تو پھر اس کو حقوق اور رائٹس کا خیال آیا اتنی ترقی کے بعد. وہ بھی بڑے بڑے اسکالرز ہیں, آکسفورڈ یونیورسٹیوں سے پڑھے ہوئے, امریکہ کی اوہایو یونیورسٹی سے پڑھے ہوئے بڑے بڑے اسکالرز, نے جا کے سوچا کہ یار کیوٹ ہیومن رائٹس, ویمن رائٹس اور جانوروں کے حقوق پر ہم کیا کریں, کچھ آواز اٹھائیں, ریسرچ کریں, آواز اٹھائیں, لوگوں کو اویئر کریں ہم. اتنی ایجوکیشن کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے انسانوں کے حقوق کی آواز اٹھائی, اللہ کے حقوق کی آواز اٹھائی, جانوروں کے حقوق کی آواز اٹھائی, اور ایسی جاندار آواز اٹھائی کہ اب تک اس جیسی آواز ساری دنیا کے فلاسفر مل کے بھی نہیں اٹھا سکے. باتیں کرنے پر گورنمنٹ کی طرف سے پابندی نہیں ہے, باتیں بہت ہو رہی ہیں جانوروں کے حقوق پر بھی, خواتین کے حقوق پر بھی, انسانوں کے حقوق پر بھی, لیکن کیا ان باتوں سے حقوق مل بھی رہے ہیں؟ نہ, نہیں مل رہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے عورت کے حقوق کی آواز اٹھائی, اب تک مل رہے ہیں وہ حقوق عورت کو. 1400 سال کے بعد بھی جانوروں کے حقوق کی آواز اٹھائی, اب تک مل رہے ہیں وہ حقوق, بولو, جانوروں کو. مردوں کے حقوق کی آواز اٹھائی, اب تک وہ حقوق مل رہے ہیں مردوں کو. ماں باپ کے حقوق کی آواز اٹھائی,
اب تک مسلم کمیونٹی اپنے ماں باپ کو اولڈ ہاؤس میں جمع نہیں کراتی. کیوں؟ مسلم ہے, اسلام میں کیا ہے بھائی, یہ حرام ہے. 1400 سال پہلے کسی ایک شخص کے پاس اتنی پاور فل موٹیویشن ہو, کیا خدا کا پیغمبر ہوئے بغیر یہ ممکن ہے؟ اگر پیغمبر بنے بغیر یہ ممکن ہے تو آج کل کے فلسفروں میں کیوں نہیں ہے ایسی موٹیویشن؟ عورت کے حقوق پہ کیسی آواز اٹھائی ہے؟ اس سوسائٹی میں آواز اٹھائی ہے جہاں بچیوں کو زندہ دفن کیا جاتا تھا. پہلے سے ہی حقوق مل رہے ہوں تو آواز اٹھانا بہت, بولو آج میں ویمن رائٹس پہ بیان کروں سب لوگ موٹیویٹ کریں گے, زندہ باد. آج میں بچوں کے حقوق پر بات کروں سب کہیں گے, کیونکہ ماحول بن چکا ہے. اس وقت ماحول تھوڑی تھا, بچوں سے ایسی نفرت تھی نا. ایک عرب سردار آیا, اس نے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا سیدنا حسن حسین کے ساتھ محبت کرتے ہوئے, اس نے کہا میرے تو 10 بیٹے ہیں تو میں تو کبھی گود میں نہیں اٹھاتا ان کو. یہ عربوں میں اولاد کے ساتھ رویہ تھا, وہ اس کو اپنی پرسنالٹی کے خلاف کہ میں باپ ہو کے بچوں کو اتنا فری کیوں کراؤں میں. نبی نے فرمایا جو مخلوق پر رحم نہیں کرتا اللہ اس پر رحم نہیں کرتا. سب سے بڑا انسان احسان کیا, اللہ نے اولاد کو گفٹ قرار دیا, پینلٹی نہیں. آج دنیا لیبل لگاتی ہے بچوں کے حقوق, بچوں کے حقوق, لیکن بچوں کو پینلٹی بنا کے, جرمانہ بنا کے پیش کر دیا کہ بچے زیادہ ہوں گے تو باپ کی آمدن کھائیں گے زیادہ, تو لہذا بوجھ بنیں گے. تو اب مجھے ایک بات بتاؤ, جب آپ کے کھوپڑی شریف میں یہ تصور آ گیا کہ یہ بچہ میرا کھا جائے گا, میری جیب ہلکی کرے گا, تو وہ گفٹ رہ بنے گا یا جرمانہ بنے گا؟ نبی نے فرمایا تزوج الودود الولود, ایسی عورت سے نکاح کرو جو تمہیں کثرت سے اولاد دے, کیونکہ اولاد اپنے مقدر کی روزی لے کے آتی ہے. نحنو نرزقوکم وایاہم, ہم تمہیں بھی اس اولاد کی وجہ سے رزق دیں گے, ان کو بھی دیں گے. ماں کی چھاتیوں میں دودھ بغیر بچے کے پیدا نہیں ہوتا, دودھ پیدا ہی جب ہوتا ہے جب بچہ پہلے آتا ہے. اللہ نے نبی کے ذریعے ہمیں یہ بتایا کہ یہ اولاد گفٹ ہے, گفٹس کو جرمانہ نہیں سمجھا جاتا, گفٹ اور تحفوں سے محبت کی جاتی ہے. عرب بیٹیوں سے اتنی نفرت کرتے تھے کہ بیٹی کو زندہ دفن کر دیا کرتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹیوں کے حقوق پر آواز اٹھائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, دیکھو ان باتوں سے نبی کو کیا مل رہا تھا, کچھ بھی نہیں مل رہا تھا. کوئی اخبار میں نام نہیں آ رہا ہے بھائی, کوئی اوارڈ نہیں مل رہے ہیں یونیورسٹیاں بول, آج تو کوئی 2-4 غریبوں کو کھانا کھلا دے تو دیکھو کتنی پذیرائی ملتی ہے اس کو. اس وقت کوئی موٹیویٹ کرنے والا نہیں ہے, لیکن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیٹیوں کے حقوق بیان کر رہے ہیں. صحیح مسلم بخاری کی حدیث, جس کی 3 بیٹیاں تھیں اور اس نے ان کی کفالت کی, میں اس کے لیے جنت کی ضمانت لیتا ہوں. بعض لوگ باتیں بڑی اچھی کرتے ہیں, خود عمل ان کا 0 ہوتا ہے, لیکن صحیح مسلم کی حدیث, نبی کا عمل کیا تھا بیٹیوں کے بارے میں, وہ بھی ہمارے سامنے آتا ہے. ایک عجیب کام سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. صحابہ کہتے ہیں ہم انتظار میں بیٹھے تھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے, نماز پڑھائیں گے. نماز میں ہاتھ ہلانا منع ہے, غیر ضروری حرکت کرنا نماز میں منع ہے. نبی نے صحابہ کی یہ تربیت کی تھی, بھائی نماز صرف کس کا تعلق کا نام ہے, اللہ اور بندے کا, اس کے علاوہ کوئی تیسرا اس میں مخل نہیں ہونا چاہیے. اسی وجہ سے ہمیشہ جب آپ نے نماز پڑھی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم قبلہ رخ کھڑے ہوئے, اللہ اکبر کہا, ہاتھ باندھے, سورہ فاتحہ پڑھی, رکوع سجدہ. بچوں کو اس بارے میں دخل اندازی کا آپ نے موقع نہیں دیا. ہاں ایک دفعہ ایسا ہوا کہ آپ سجدے میں گئے تو خود بخود سیدنا حسن حسین آپ کے کی پشت شریف پہ آ کے بیٹھ گئے. وہ بچوں کا اپنا عمل تھا, سمجھتے ہیں کہ نہیں سمجھتے؟ لیکن اس دفعہ کیا ہو رہا ہے, صحابی کہتے ہیں ہم نماز کے انتظار میں ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نواسی کو گود میں اٹھا کے لا رہے ہیں. کوئی بات نہیں, نارمل ہے, لوگ بچوں کو گود میں اٹھا کے لے آتے ہیں, سائڈ پہ رکھ کے نماز پڑھ لیتے ہیں. کیا خیال ہے بھائی, صحابہ یہ سمجھے کہ نارمل ہے بھائی, بچی ہے. اول تو عرب اپنی بیٹی کو اتنی عزت نہیں دیتے تھے, بیٹی کی بیٹی کو کہاں سے دیں گے؟ نماز میں گود میں اٹھا کے نہیں, کہاں کندھے پہ اٹھا کے. یہ کوئی این جی او نہیں ہے, سمجھ رہے ہو, کوئی یونیورسٹیوں سے فراغت نہیں ہے. اس زمانے میں بیٹی کو زبان سے بھی عزت اور عمل سے بھی, کندھے پہ اٹھا کے لائے.
کوئی بات نہیں, چلو بھائی ہو سکتا ہے اس دفعہ زیادہ عزت دے دیو. صحابی کہتے ہیں جب آپ نے نیت باندھی ہے تو بچی کندھے پہ ہی تھی آپ کے. بڑی عجیب بات ہے, شارحین حدیث پریشان ہے بھائی یہ نبی نے کیوں کیا ہے. بھائی محدثین کا بڑا اختلاف ہوا ہے, بھائی یہ کیا اس کی کیا یہ سنت ہے, یہ کیا ہے بچی کو کندھے پہ. نماز میں تو قرآن کہتا ہے قومو للہ قانتین, خشوع خضوع کے ساتھ اللہ کے سامنے کھڑے ہو جاؤ. بچی جب کندھے پہ ہوگی خشوع خضوع ہو سکتا ہے؟ اس سے عجیب بات یہ صحابی کہتے ہیں جب نبی رکوع میں گئے تو آپ نے بچی کو کندھے سے اٹھا کے نیچے رکھا, ظاہر ہے گر جاتی وہ. اگلی رکعت کے لیے جب کھڑے ہوئے ہیں نا تو دوبارہ کندھے پہ بٹھا لیا. چاروں رکعتیں اسی طریقے سے پڑھی ہیں. علامہ نووی رحمہ اللہ تعالی جو صحیح ہے مسلم کے شارح ہیں, اللہ ان کی قبر نور سے بھر دے, وہ اس پوائنٹ تک پہنچے ہیں کہ اس میں کیا حکمت تھی. بعض نے کہا اس میں یہ حکمت تھی کہ بچے کے کپڑے پاک سمجھے جائیں گے تاکہ یہ پتہ چلے بچہ جب تک ناپاکی کی دلیل نہ ہو پاک ہی سمجھے. ٹھیک ہے بھائی ہوگی. اصل پوائنٹ کس نے ہائی لائٹ کیا؟ علامہ نووی رحمہ اللہ نے فرمایا اصل میں عربوں کے دل میں بیٹیوں سے نفرت تھی, اس نفرت کو عملی طور پر ختم کرنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ عمل کیا کہ اتنا پروٹوکول کہ نماز میں کندھے پہ بٹھا کے امامت کی جا رہی ہے, مقتدی بھی نہیں امامت کی جا رہی ہے. آج تک عربوں میں بیٹیوں پہ زیادہ خوش ہوتے ہیں, بیٹوں پہ کم خوش ہوتے ہیں ولادت پہ. اب کا مجھے نہیں پتا, اب تک چند سال پہلے تک کی یہ رپورٹ تھی. بیٹی کی پیدائش پہ زیادہ خوش ہوتے ہیں عربی لوگ. او بھائی جان ایسی پاورفل موٹیویشن یہ سچے پیغمبر میں ہی ہو سکتی ہے. آج ڈاکٹر ہمیں, میں بیان کو سمیٹ کے ختم کر رہا ہوں, بولنے کے لیے بہت کچھ ہے. ایک ایک تعلیم نبی کی اٹھا کے دیکھو نا. کہتے ہیں علوم نبوت دلیل نبوت ہیں. علوم نبوت کیا ہیں؟ وہی دلیل نبوت ہیں. ایسی تعلیمات کسی ایسے شخص کی نہیں ہو سکتی جو اللہ پہ معاذ اللہ جھوٹ باندھے, معاذ اللہ نقل کفر. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات تھیں ان کو اللہ نے, بیٹیوں کی بات میں کر رہا تھا نا کہ بیٹیوں کے حقوق نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی. ایک اور بات دماغ میں آئی, مارکیٹ سے شارٹ ہو گئی. تو کندھے پہ بٹھا کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹی کو, ہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قانون دیا, آج پوری دنیا میں ایک پیرلل لا کے طور پر اسلام کو پیش کیا جاتا ہے. آپ نے کبھی عیسائیت بینکنگ سنی, یہودیت بینکنگ سنی؟ اسلامی بینکنگ ہے. آپ نے امریکہ کا نکاح طلاق کا قانون دیکھا ہوگا, کینیڈا کا الگ ہے, اسلام کا بالکل ایک الگ ہے, متبادل ہے. کون سی ایسی چیز ہے جس میں گائیڈ نہیں کیا بھائی؟ صرف 23 سال کے عرصے میں, اور اس میں بھی اصل میں 13 سال, 10 سال تو مکہ کے نکال دیں وہ تو صرف توحید کی دعوت میں گزرا. 13 سال کے عرصے میں جنگیں بھی لڑی جا رہی ہیں, 13 سال کے عرصے میں 9 بیویاں ایٹ اے ٹائم, سمجھ رہے ہیں, گھر بھی سنبھالا جا رہا ہے, اور 13 سال کے عرصے میں ایک لا دے کے چلے گئے جو ہمیں عبادت بھی بتاتا ہے, حج کیسے کرنا ہے, نماز کیسے پڑھنی ہے. رمضان, رمضان کی بات تھی میرے ذہن میں جو میں بھول گیا تھا. مجھے ایک بات بتاؤ, آج انٹرمیڈینٹ فاسٹنگ کا بہت ڈاکٹر کہہ رہے ہوتے ہیں اتنے گھنٹے آپ خالی پیٹ رہیں. آج ایک ڈاکٹر صاحب ملے کہہ رہے ہیں میں 48 گھنٹے بھوکا رہا ہوں. ایک نے کہا میں 72, میں نے کہا پتہ نہیں پھینک رہے ہیں یا حقیقت ہے اللہ بہتر جانتا ہے, خیر 72 رہ گئے ہوں گے, کہ بھائی بالکل بھوکا رہ کے نا بالکل باڈی کو بڑا اسٹرانگ کر لیا وغیرہ وغیرہ. آپ نے کہیں 72 گھنٹے بھوکے رہیں بیلنس ختم ہو جائے گا اس سے, سمجھ رہے, بیلنس بچا کے رکھنا ہے. تو اب پھر وہیں دیکھ رہے ہو آپ لوگ, میں وہیں آگے بڑھ جاتا ہوں پھر. اچھا خیر, بس بات کو میں سمیٹ کے ختم کر رہا ہوں. دیکھو کون ہے بھائی, بند کر دیں, یہ بند کر دیں, دروازہ نہ کھولیں, بند کر دیں. ہاں دیکھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, ہاں آج ڈاکٹر لوگوں کو کہتے ہیں بھائی تھوڑا سا 2 کھانوں میں گیپ کرو, کہتے ہیں کہ نہیں کہتے, اتنے فضائل سناتے ہیں اس کے, اس سے کینسر نہیں ہوگا, میٹابولزم مضبوط ہو جائے گا, ٹیسٹوسٹیرون لیول
حدیں توڑ کے باہر نکل جائے گا اور وغیرہ وغیرہ, یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا, کرتے ہیں لوگ. نہیں ہوتا بھائی, دو چار دن ہوگا اس کے بعد چھوڑ دو. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے کہا کہ رمضان کے مہینے میں بھوکا اور پیاسا رہنا ہے. ایسی موٹیویشن یار, 1400 سال کے بعد بھی کروڑوں لوگ صبح صادق سے لے کے غروب آفتاب تک بھوکے اور پیاسے رہتے ہیں. یہ معجزات ہیں کس کے؟ سید الانبیاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے. عرب لوگ عورت پہ عاشق تو ہوتے تھے, بیوی بنانے کے بعد عزت نہیں دیتے تھے اس کو. آج بھی مارکیٹ میں یہی چل رہا ہے, کیا خیال ہے بھائی؟ وہ بےچارے سعید انور نے کہیں بیان کر دیا, میں وہ بیان نہیں کر رہا, میں صرف اس کا واقعہ بتا رہا ہوں, خواتین اثروں میرے خلاف ہو جائیں. سعید انور نے کہیں بیان کر دیا کہ بیوی جب نئی نئی آتی ہے تو وہ کیا ہوتا ہے, ایک لفظ بولا تھا اس نے, بیبی ڈال, اور جب پرانی ہوتی تو پینا ڈال. اس پہ اس بیچارے کی ایسی کھچائی ہوئی ہے کہ ہمیں یہ کہ میں نہیں کہہ رہا بھائی, خواتین کو میں قتل نہیں کہہ رہا, سعید انور بھائی نے بالکل غلط کہا, بالکل غلط کہا, بالکل نہیں کہہ رہا. یہ اچھا ہوا نہیں سنا نا آپ لوگوں نے, بالکل نہیں, غلط بات ہے بالکل. اچھا خیر, تو عرب میں نہیں تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کے حقوق سے متعلق جو احکام دیے ہیں 1400 سال پہلے, یہ جو 3 طلاق کا قانون بنا ہے نا اسلام میں, یہ اصل میں فلسفہ کیا ہے؟ فلسفہ یہ تھا عربوں میں, یہ تھا کہ 1 طلاق دو رجوع کر لو, 2 طلاق دی رجوع کر لی, 3 طلاق دی رجوع کر لیا, 4th طلاق دی رجوع کر لیا, 5th طلاق دی رجوع کر لیا. اسلام نے کہا عورت پہ یہ ظلم ہم ہونے نہیں دیں گے, 3ری کے بعد رجوع کا حق آپ کے پاس نہیں ہے. یہ عورت کو رائٹ دیے جا رہے ہیں کب؟ کہ تاکہ تم کھیل تماشا نہ بناؤ اس کو, اب نہیں کر سکتے. عرب کیا کرتے تھے, رجوع حق نہیں ہے کوئی بات نہیں, بہلا پھسلا کے, عورت دل کی نرم ہوتی ہے, بہلا پھلا کے نا, مرد شادی سے پہلے مرد کا ایٹیٹیوڈ بالکل چینج ہوتا ہے, بہت اچھا. تبھی میں خواتین سے کہتا ہوں مردوں کی چکنی چپڑی باتوں میں مت آیا کرو, اسے بولے تمیز سے جو سوال پوچھا جا رہا ہے اس کا جواب دو. جب آپ کی بیٹی کے لیے کوئی بندہ رشتہ لے کر آئے نا, اس سے بولو ٹو دا پوائنٹ جو سوال پوچھے اس کا جواب دو, کیا کماتے ہو, کیا کرتے ہو, کہاں رکھو, یہ سب باتوں کا ہمیں 2 اور 2 4 کی طرح جواب چاہیے. وہ اوٹ پٹانگ بہت مار رہا ہوتا ہے, بڑی بڑی باتیں, وہ ہے نا لکڑ کا تو کام ہے. ایک آدمی رشتہ لینے گیا, بھائی کیا کرتا ہے تمہارا بیٹا, لکڑ کا کام ہے. وہ بھائی جان لکڑ کا کام ہے تو بتاؤ, کہنے لگ پتا چلا مسواکے بیچتا ہے وہ, ٹھیک ہے مسواکے بیچنا برا نہیں ہے لیکن بتاؤ تو صحیح نا مسواکے بیچ رہا ہوں. تو جو بھی آتا ہے نا آدمی تو بہت گھماتا ہے باتوں کو, تو بعد میں بالکل چینج ہو جاتا ہے. تو عورت کی طبیعت میں نرمی ہے, تو یہ 3 طلاق کا جو اسلام نے قانون بنایا کہ 3 طلاق کے بعد رجوع کا حق نہیں ہے, یہ عورت کے فائدے کے لیے ہے. اللہ کو پتا ہے کہ دھڑ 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 طلاقیں نکالی ہیں اس نے, غصے میں پاگل ہے, پھر یہ بہلا پھسلا کے اس سے دوبارہ شادی کرے گا, پھر وہی حرکتیں کرے گا جو پہلے کی ہیں اس نے. اس لیے اللہ نے پابندی لگائی ہے, بھائی یہ ڈیورس کے لفظ سے تمہیں کھیلنے کی اجازت نہیں ہے. ہاں بعض خواتین کی زندگی خراب ہوتی ہے اس سے, لیکن قانون ہمیشہ بنایا جاتا ہے اجتماعیت کو دیکھ کے. ایک آدھ کے ساتھ ایسا ہوگا باقیوں کو عبرت حاصل ہو جائے گی. اس لیے مسلم سوسائٹی میں ڈیورس کا لفظ سب سے زیادہ بھاری رہا ہے ہمیشہ. یہ تو اب لوگ دھڑ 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 طلاقیں نکالنا شروع کر دیں, ورنہ غیر مسلم ہم پہ اعتراض کرتے ہیں کہ تمہارے مذہب میں نکاح کا رشتہ ختم کرنا اتنا آسان ہے, 3 لفظ نکالے ختم. ہم ان کو جواب میں کہتے ہیں اتنا آسان ہے لیکن ڈیورس کا ریشو ہم میں سب سے کم ہے, اور تمہارے مذہب میں بہت مشکل ہے پھر بھی ڈیورس تم میں بہت زیادہ ہے. تو کوئی تو خوبی ہے اس قانون کی, اور اکٹھی 3 طلاقیں دینے کو نبی نے ناجائز بھی قرار دیا ہے, سورہ طلاق میں اللہ نے منع کیا اس عمل سے. تو کس طرح سے عورتوں پہ ظلم ہوا کرتے تھے, اسلام نے عورت کا کیسے مختلف طریقوں سے تحفظ کیا, اس پر تو پوری ایک تفصیل ہو سکتی ہے. ابھی تو میرا ٹاپک صرف میں اس کو پہ سمیٹ رہا ہوں کہ جیسے موسیٰ کلیم اللہ کی نبوت کو اللہ نے 2 اور 2 4 کی طرح ثابت کیا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو بھی 1400 سال کے بعد بھی آپ کی نبوت کے دلائل چمکتے سورج کی طرح چمک رہے ہیں. نماز کا نظام دیکھ لو, ایسی خوبصورت عبادت کہیں دکھا سکتے ہو؟ ہے بھائی بڑے بڑے لوگوں نے کوشش کی ہے, نہیں بھائی یہ عبادت نماز جیسی نہیں ملے گی آپ کو مارکیٹ میں کہیں, سمجھ رہے ہو, حج نہیں ملے گا مارکیٹ میں آپ کو, زکوٰۃ کا نظام نہیں ملے گا. ایسا خوبصورت نظام ہے زکوٰۃ کا, اتنا اربوں کھربوں روپے
کنجوسوں کی جیب سے اللہ نکلوا دیتا ہے غریبوں کے لیے، کہ اگر یہ فرض نہ ہوتی تو نہ نکلتے. تو یہ ساری تعلیمات ہمیں بتاتی ہیں کہ سید الانبیاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم واقعی اللہ کے پیغمبر. تو بات کو میں سمیٹ کے ختم کر رہا ہوں. بہت سے پیچھے آوازیں آ رہی ہیں چار شادیوں پہ کب بیان ہوگا، تو انڈا موڑ آئیں آپ خوشبو لگا کے. یہ چار شادیوں کی میں ترغیب تو فی الحال نہیں دے رہا آپ کو، وہ تو وہاں جب انڈا موڑ پہ خوشبو لگا کے آئیں گے تو پھر اس پہ بات کریں گے. لیکن یہ خود اس نظام کو ہی دیکھ لو آپ. ایک صاحب نے مجھے کہا کہ یہ اسلام کا عجیب حکم ہے کہ مرد کو چار کی اجازت دی. آپ لوگ نہیں کرنا بھائی، وہ خواتین بیان سننی بھاگ جائیں گی. آپ لوگ کرنا ہوگا تو اپنے ذمہ داری پہ کر لینا. میں مخالفت بھی کر سکتا ہے اس کی. تو میں نے اس سے کہا، اس نے کہا اتنی تو عورتیں ہی نہیں پیدا ہوتی ہیں کہ ہر مرد چار کر لے. ہوتی ہیں کیا اتنی؟ بولتے کیوں نہیں بھائی؟ نہیں ہوتی بھائی، اتنی نہیں پیدا ہوتی. کہیں بھی دنیا میں اتنا ریشو نہیں ہے، تقریباً برابر برابر ہیں یا تھوڑا سا خواتین زیادہ ہوں گی. اصل میں یہ بھی عورت کو ویلیو دینے کے لیے، جس چیز کی سپلائی کے مقابلے میں ڈیمانڈ زیادہ ہو تو ویلیو کس کی ہوتی ہے؟ جس کی سپلائی ڈیمانڈ زیادہ ہو سپلائی کم ہو تو کس کی ویلیو ہوتی ہے؟ سپلائی. اسلام کو پتا ہے کہ یہ جب میں ان کو چار کی ترغیب دوں گا امپاسبل ہے ان کے لیے. فائدہ صرف یہ ہوگا کہ جو بہت ہی اپر لیول کے لوگ ہوں گے نا، کیونکہ یہ یک طرفہ کام نہیں ہے کہ ایک آدمی کو خیال ہے میں چار رکھ لوں اگلی بھی تو راضی ہو. لوگ مجھے کہتے ہیں کہ میں دوسری کے لیے رشتہ تلاش کر رہا ہوں، کوئی راضی نہیں ہو رہی، آپ اس کو سمجھاؤ. میں کہتا ہوں بھائی میں اس کو سمجھاؤں گا اس کے فائدے کی چیز. میں اسے یہ کہوں گا اگر تمہیں کوئی اکلوتا مل رہا ہے تو قطعاً کسی کی دوسری بیوی بننے کی تمہیں ضرورت نہیں ہے. تو اس کا پروگرام وہیں بڑھ جاتا ہے اس بیچارے کا. بھائی وہ تو اپنا فائدہ سوچے گی نا. ہاں اللہ نے اسلام میں مرد کو دوسری کی اجازت دے کے عورت کو یہ آپشن دے دیا ہے کہ بعض دفعہ دوسری والا کسی کنوارے سے ہزار گنا بہتر ہوتا ہے. سمجھ میں آ رہی بات؟ عورت کے پاس دو رشتے، ایک کنوارا ہے ایک دو والا ہے، یا ایک والا ہے سمجھ لو. ایک دم سے چار پہ نہیں آتے نا، ایک ایک کر کے تب تھوڑا سا ترسا ترسا کے آئیں گے. ایک خاتون کے پاس مردوں کے رشتے آئے، ایک چرس پیتا ہے کنوارا ہے، ایک ہیروئن پیتا ہے وہ بھی کیا ہے کنوارا ہے، ایک بہت نیک ہے جیب میں دھیلا نہیں ہے، اور ایک آیا بیلنس ہی نہیں ہے اس کے پاس. ایک آیا جو پیسے والا بھی ہے، شریف بھی ہے، عزت دار بھی ہے، اس کے گھر کے حالات دیکھ کے عورت نے اندازہ لگایا، اس زوجہ کو ٹائم بھی دے رہا ہے، اس کے حقوق بھی ادا کر رہا ہے. عورت کیا کرے گی؟ اس کی اکلوتی بیوی بننا قبول کرے گی ان بقیہ تینوں کی، یا اس کی دوسری بننا قبول کرے گی؟ تو عورت کے پاس آپشن میں اضافہ ہو گیا کہ نہیں ہو گیا؟ مرد کے پاس کوئی اضافہ نہیں ہوا ہے آپشن. سمجھ رہے ہو؟ یہ عورت کو آپشن دے دیا گیا ہے کہ تمہاری مرضی ہے کہ تم کسی کی دوسری بنو یا کسی کی پہلی بنو. بہتر تو یہی ہے کہ تم کسی کی پہلی بنو، کیوں دوسری بن رہی ہو؟ بعض دفعہ مردوں میں اخلاقی برائیوں کا ریشو عورتوں کی نسبت زیادہ ہے. آپ کو خواتین میں چرس پینے والی نہیں ملیں گی، مردوں میں چرسی ملیں گے آپ کو. شراب کا ریشو عورت کی نسبت مردوں میں زیادہ ہے. بدکاریوں کا نسبت، غلط عورتوں سے تعلقات کا نسبت عورتوں کی نسبت مردوں میں بولتے کیوں نہیں زیادہ ہے. پھر اسلام میں مرد ذمہ دار ہے، کھلائے گا وہ. بے روزگار آدمی سے عورت نکاح نہیں کرتی، کر بھی نہیں سکتی، کیا کرے گی وہ جب پیسے ہی نہیں ہوں گے تو کیا؟ اس کو تو کفالت چاہیے نا. تو بے روزگاری اسلام میں عورت میں عیب نہیں ہے. کس میں عیب ہے؟ مرد میں. تو مرد و عورت کا ریشو برابر بھی ہو، نکاح کے قابل مرد ہمیشہ عورتوں سے کم ہوتے ہیں اور عورتیں ساری نکاح کے قابل ہوتی ہیں. تو یہ بھی 1400 سال پہلے پیغمبر نے جو عورتوں کے مسائل کا حل دیا ہے نا، آج کسی کے پاس اس کا آلٹرنیٹ نہیں ہے. سمجھتا ہے بات کو کہ نہیں سمجھتا ہے؟ تو ایک ایک آرڈر کو اسلام کے اٹھا کے دیکھ لو میرے بھائی، آپ کو اس کا پلڑا بھاری ہی ملے گا. اور ایک آخری بات کر کے، سچی مچی کی آخری بات کر کے بیان ختم کر رہا ہوں، پھر آپ کو میں کچھ سوالات کا موقع دوں گا. دے دوں موقع، کیا خیال ہے؟ لیکن ون بائی ون کرنا ہے، ایک دم ایک دم سے وہ سارے شروع ہو جاتے ہیں اچانک. تو
آخری بات وہ جو میں ہر جہاں بھی میرا کسی غیر مسلم کنٹری میں بیان ہوتا ہے یہ بات میں لازمی کرتا ہوں، آپ کو اچھی لگے یا آپ کو بری لگے، دیکھو ہمیں جو اسلام نے ہدایات دی ہے نا، اسلام دین کامل ہے، تو غیر مسلم کنٹری میں کیسے رہنا ہے؟ کیا یہ پوسیبل ہے کہ اسلام اس بارے میں آپ کو ہدایت نہ دے؟ بولو پوسیبل ہے؟ پوری سورہ یوسف اسی پر ہے، حضرت یوسف علیہ السلام ایک غیر مسلم کنٹری میں تھے جس کو مصر کہا جاتا ہے، وہاں حضرت یوسف علیہ السلام کے دین کو ماننے والا کوئی بھی نہیں تھا، مصر میں قحط پڑنے لگا، تو حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام بادشاہ کو خواب آیا نا، انی ارا سبع بقرات سمان یاکلہن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر واخر یابسات، بھائی میں دیکھ رہا ہوں سات موٹی گائیں سات پتلی گائےوں کو کھا رہی ہیں، اور اسی طرح گندم کے سبز خوشے وہ خشک کو کھا رہے ہیں، بادشاہ صبح اٹھا اس نے بولا بھائی یہ لگتا ہے کوئی تعبیر والا خواب ہے، ہر خواب تعبیر والا، کیونکہ بہت سے لوگ خواب میں چار شادیاں دیکھ کے اٹھ کے مجھے تنگ کر رہے ہوتے ہیں، میں کہتا بھائی سو جا یار تیرا دماغ خراب ہو گیا، تو ہر خواب کی تعبیر، خوابوں میں بہت کچھ ہوتا ہے، تو سچی مچی میں ہو گیا ہوتا نا تو یہ خواب کنٹینیو نہیں رہتا، پہلے ہی خوف سے اڑ جاتا۔ اچھا بھائی، تو بادشاہ نے یوسف علیہ السلام، بادشاہ نے درباریوں کو بلایا، بھائی ادھر آؤ، بس یہ آخری واقعہ سنا کے بیان ختم، درباریوں کو بلایا، بھائی صاحب ادھر آؤ، ذرا جو سچا خواب ہوتا ہے نا اس میں انسان کو سگنل ملتا ہے کہ یہ معمولی خواب نہیں ہے۔ اچھا کسی کو روز ہی سگنل مل رہا ہے نا تو یہ فالٹ ہے پھر اوپر کا، جیسے ایک نجومی کے پاس ایک بادشاہ گیا کہ مجھے یہاں خارش ہو رہی ہے نا، بادشاہ نے کہا یہ لگ رہا ہے کوئی نیا ملک فتح ہوگا، پھر بادشاہ نے کہا یہاں بھی ہو رہی ہے، اس نے کہا کہ تمہیں لگتا ہے کوئی نئی اولاد ہونے والی ہے جو شہزادہ بڑا خاندانی قسم کا ہوگا، بادشاہ نے کہا ادھر گھٹنے میں خارش ہے، اس نے کہا کہ بھائی ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی خزانہ بھی دریافت ہونے والا ہے، بادشاہ نے کہا وہ دوسرے، اس نے کہا خارش کی بیماری ہے بھائی علاج کرایا۔ تو بعض لوگوں کو روزانہ ہی لگتا ہے کہ ہمیں سچا خواب آ رہا ہے، تو وہ فالٹ کس کا ہے؟ دماغ کا فالٹ ہے، تو کبھی کبھار ہو جاتا ہے، قدرت کی طرف سے اشارہ بھی ملتا ہے، یعنی مضبوط دل میں بات آ جاتی ہے یار اس خواب کی یقیناً کوئی تعبیر ہے۔ تو مصر کے بادشاہ کو خواب آیا، سات موٹی گائے سات دبلی گائے کو کھا رہی ہیں، اس نے کو لگا کہ بھائی یہ معمولی خواب نہیں ہے، صبح اٹھا اس نے درباریوں کو بلایا کہ میں نے یہ خواب دیکھا ہے، تو یا ایھا الملأ افتونی فی رؤیایا ان کنتم لرؤیا تعبرون، تم تعبیر بتا سکتے ہو تو ذرا بتاؤ۔ یہ عادت ہمیشہ سے لوگوں کی رہی ہے کہ جس چیز کا پتہ نہیں ہو پھر بھی بولنا ضرور ہے، تو ان لوگوں نے بھی کہا بول دیتے بھائی ہمیں نہیں پتا، لیکن یہ کہنا نا کہ مجھے معلوم نہیں ہے یہ بہت مشکل کام ہے۔ آج کل پاکستان میں تو ہر شخص کو سب کچھ پتا ہے، ہر شخص ڈاکٹر بھی ہے، مفتی بھی ہے، انجینئر بھی ہے، اور سائنسدان بھی ہے، تاجر بھی ہے، ہر شخص کو آپ کسی سے کوئی مشورہ لے لو گھنٹہ بیٹھ کے مشورہ دینا شروع کر دے گا آپ کو۔ بھائی ایسا نہیں ہوتا، سب کو سب کچھ پتا، مجھ سے لوگ آتے ہیں بزنس کا مشورہ دے، میں نے کہا بھائی ہم تو ڈوب ہو چکے ہیں بہت کچھ اپنا، تو ہمیں کیا، تو ہر ایک کو سب کچھ نہیں پتا ہوتا بھائی، ہم سے دین کی بات پوچھو، علم کی مسئلے کی بات، اور ہر مسئلہ بھی ہمیں ہر وقت نہیں پتا ہوتا، بہت سے مسئلے نہیں یاد ہوتے، تحقیق کرنی پڑتی ہے۔ تو جو آدمی ہر چیز میں ٹانگ اڑا رہا ہے سمجھ لو اس کو کچھ بھی نہیں پتا۔ تو وہ درباریوں کو چاہیے تھا کہہ دیتے کہ ہمیں معلوم نہیں ہے، کسی اور سے پوچھیں، لا یہ تو کہنا ہی نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ الغاث و احلام، بادشاہ سلامت آپ اصل میں ایکچولی دن بھر مصروف رہتے ہیں حکومت کے کاموں میں، تو وہ پراگندہ خیالات ہیں مختلف قسم کے آپ کی کھوپڑی میں آ گئے ہیں، سات موٹی گائیں پتلی گائیں یہ کیا ہے، یہ کوئی خواب ہے؟ اور الغاث و احلام وما کنا بتاویل الاحلام بعالمین، اس ٹائپ کے خوابوں کی تعبیریں ہم نہیں بتاتے، ہم وہی بتاتے ہیں جو خاندانی قسم کا خواب ہو، تمیز کا خواب ہو، یہ اٹھ پٹانگ چیزیں نہیں آتی۔ اچانک ایک شخص کو خیال آیا جو جیل میں یوسف علیہ السلام کے ساتھ تھا کہ بھائی یوسف نے مجھے تعبیر بتائی تھی 100% وہی تعبیر نکلی، فوراً یوسف علیہ السلام کے پاس گیا کہ ایوہ الصدیق، اے دوست، افتینا فی سبع بقرات سمان، سات موٹی گائیں دبلی گائےوں کو کھا رہی ہیں، سبز خوشے اس کو کھا رہے ہیں، تو آپ ذرا کائنڈلی تعبیر بتا دیں، میں جا کے لوگوں کو فوراً بتاؤں گا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کہہ سکتے تھے تم ایک غیر مسلم اسٹیٹ میں ہو، کافروں کی حکومت ہے، تم سب کافر کے بچے ہو، جہنمی ہو، میں کیوں تمہیں خوابوں کی تعبیریں بتاؤں، بیڑا غرق تمہارا، کہہ سکتے تھے کہ نہیں کہہ سکتے تھے؟ اور یوسف علیہ السلام پہ ظلم بھی ہوا تھا جیل میں، الٹا غلط الزام لگا کے یوسف علیہ السلام کو جیل میں ڈالا گیا تھا،
نہ خیر خواہی کی ہے کہ بھائی ایک گورنمنٹ کے بادشاہ سے میں انتقام میں پوری انسانیت کو تباہ نہیں کر سکتا. یوسف علیہ السلام فوراً تعبیر سمجھ کے قحط پڑنے والا ہے اور ایسا قحط پڑے گا نسلیں تباہ ہو جائیں گی. کہہ سکتے تھے کہ تباہ ہو جاؤ, میں کیوں بتاؤں تعبیر, مرو. بھائی ایک شخص جو بادشاہ نے اگر ظلم کیا ہے, اس کی عزیز مصر نے اگر ظلم کیا ہے, اس کی بیوی نے ظلم کیا ہے, تو پوری اسٹیٹ اور پوری قوم سے آپ انتقام نہیں. آپ نے کہا کوئی بات نہیں, میں پیغمبر ہوں نا قوم کی خیر خواہی کی, وہ قوم کافر ہے. آپ نے بتایا دو احسان کیے مصر کی حکومت پہ, ایک تو تعبیر بتائی کہ 7 سال بہت سخت قسم کا قحط پڑنے والا ہے, لہذا پہلے سے 7 سال کے لیے اسٹور کرنا شروع کر دو, پلاننگ ابھی سے کرنی پڑے گی اگلے 7 سالوں کی. سمجھتے ہیں کہ نہیں؟ جتنا گندم کھانا ہے ضرورت کا کھاؤ, باقی اسٹور کرو اس کو. اور اس سے یوسف یہ ایک احسان تھا, اس نے جا کے بادشاہ کو بتایا, بادشاہ بڑا خوش ہوا. بادشاہ نے کہا ان کو لے کر آؤ. جب یوسف علیہ السلام آئے ہیں بادشاہ کے سامنے بیٹھ کے بات چیت کی, بادشاہ کو اندازہ ہوا یہ تو بہت ذہین ہے. بادشاہ نے کہا کہ میں آپ کے لیے آج کے بعد میرے پاس مضبوط ٹھکانہ ہے, آپ میرے ساتھ محل میں بیٹھا کرو گے, آپ کو سرکاری پروٹوکول ملے گا. یوسف علیہ السلام کہہ سکتے تھے بس ٹھیک ہے بھائی, میرا مقصد کیا ہو گیا, حاصل جیل سے بھی نکل گئے, سرکاری پروٹوکول بھی, ہو تو تم کم وقت کافر کے بچے ہی نا. ہمارا ایٹیٹیوڈ کچھ اس ٹائپ کا ہے, ہو تو کیا کافر کے بچے ہو, ٹھیک ہے نا, وہ تو جیل سے نکلنا تھا اس لیے میں نے بتا دی تعبیر. نہ یوسف علیہ السلام نے دیکھا نا بادشاہ بڑی فارم میں آیا ہوا ہے اور بڑی ایک دم متاثر ہے. یوسف علیہ السلام نے فوراً وہ عہدہ مانگ لیا جس سے مصر کو بے پناہ فائدہ ہونے والا تھا. یوسف علیہ السلام کو پتا تھا قحط کے دنوں میں یہ اسٹور تو کر لیں گے جو میں نے بتا دیا ان کو. ان کو یہ نہیں پتا کہ کتنا اسٹور کرنا ہے, کتنا کھانا ہے, اور پوری دنیا میں جب قحط پڑے گا مصر کے ارد گرد جتنے کنٹریز ہیں ان میں قحط پڑے گا, وہ سارے مصر کی طرف ہی آئیں گے, تو ان کو کس قیمت پہ یہ خوراک کے ذخیرے بیچنے ہیں تاکہ وہ بھی قحط سے بچے اور مصر کی گورنمنٹ اکنامیکلی اسٹیبل ہو جائے. یہ علم ان کے پاس, اس کے لیے تو اکاؤنٹنگ کا علم چاہیے, اکنامکس کا ماہر ہونا چاہیے نا. تو یوسف علیہ السلام یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ آپ مجھے ایسا کریں کہ فلانی وزارت مجھے دے دیں. ہمارے سیاستدان ایسی وزارت چاہتے ہیں جس میں نوٹ چھاپنے کا موقع ملے, کیا خیال ہے بھائی؟ اب اگر مصر اکنامیکلی ترقی کر رہا ہوتا نا تو وہ کہتے مجھے وزیر خزانہ بنا دو, تو انگلی اٹھ سکتی تھی, بھائی اتنا اسٹیبل ملک ہے اس میں تو وزیر خزانہ بننے میں کیا ہے فائدہ. قحط میں مصر ہلاک ہونے والا تھا, ایسے موقع پہ وزارت خزانہ کا عہدہ مانگنا اس میں کوئی لالچ, بولتے کیوں نہیں, نہیں ہو سکتی. کیا خیال ہے بھائی؟ اس میں تو کوئی لالچ ہی نہیں ہو سکتی, اس میں سوائے اس کے کہ مصر کو تباہی سے بچانا, اس کے علاوہ کوئی اور نیت نہیں ہو سکتی. یوسف علیہ السلام نے جب دیکھا بادشاہ سلامت فارم میں آئے ہوئے اور کہہ رہے ہیں کہ عہدہ, تو یوسف علیہ السلام نے کہا اجعلنی علی خزائن الارض, آپ مجھے وزیر خزانہ بنا دو, انی حفیظ علیم, کیونکہ وزیر خزانہ میں دو کوالٹی کا ہونا ضروری ہے, ایک وہ خزانوں کی حفاظت کرے خود نہ کھائے, یہ کوالٹی میرے اندر ضرورت کے وقت اپنی تعریف کرنا بھی جائز ہے. تبھی رشتہ جب لینے کے لیے جاتے ہیں تو کتنی تعریفیں کر رہے ہوتے ہیں نا, وہ ضرورت ہے, وہاں جا کے انہیں بولو خاکسار, مسکین, غریب خانہ نہیں ملے گا, وہاں تو بولنا پڑتا ہے بنگلہ ہے بھائی, کوئی غریب خانہ نہیں ہے, اچھا کھاتے ہیں, اچھا پہنتے ہیں, خاکسار واکسار نہیں ہے, بڑے اللہ کا شکر ہے, اللہ کا دیا بہت ہے, سر اٹھا کے جی. یہ توازو بزرگوں کے سامنے کیا کرو, خاکسار, غریب, مسکین. رشتے والوں کے سامنے ایسی توازو کرو گے تو بولیں گے پھر کسی خاکسار سے جا کے شادی کرو آپ. وہ میں نے بتایا تھا نا لطیفہ, بہت دفعہ سنا چکا ہوں میں, ایک آدمی نے اپنی گرل فرینڈ سے کہا میری طرح, میرے پاس وسیم کی طرح گھر تو نہیں ہے تو میں دل میں بٹھا سکتا ہوں, وسیم کی طرح گاڑی تو نہیں ہے پلکوں پہ گھما سکتا ہوں, کیا چاہیے؟ اس نے کہا وسیم کا نمبر دے بھائی, یہ چاہیے. اچھا بھائی اب وسیم کا نمبر مل جائے گا. اچھا تو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کیا ہے, کہا کہ انی حفیظ, میں حفاظت کروں گا, خیانت نہیں, کیونکہ وزیر خزانہ کسی کو بنا دیا جائے نا اس پہ 4 آدمیوں کو مزید وزیر بنانا پڑتا ہے کہ یہی نہ کھا جائے, کیا خیال ہے بھائی؟ سب سے زیادہ تو اس سے خطرہ ہوتا ہے. کہا میں حفاظت کروں گا. نمبر 2 علیم,
صرف اخلاص کافی نہیں ہے. جب تک آپ کے پاس کسی علم کی نالج نہیں ہوتی, اب کسی نیک فقہا نے مسئلہ بیان کیا کہ فوجی کمانڈر جہاد میں اس شخص کو بنایا جائے گا جو ایکسپرٹ ہوگا. فرمایا اگر آپ کے پاس آپشن ہے نا, ایک نیک ہے ایکسپرٹ نہیں ہے, اور ایک نیک نہیں ہے لیکن ایکسپرٹ ہے, تو ایکسپرٹ کو نیک پر فضیل ترجیح دی جائے گی, کیونکہ اس کی نیکی کا کرنا ہے کیا جب اس کو آتا ہی نہیں ہے لڑنا. اب آرمی چیف آپ نے بنا دیا, چار مہینے لگے ہوئے بزرگ کو لے جا کے کہ یار یہ نیک ہیں, تو وہ تو بھائی وہ نیک ہے تو ہے, کریں گے کیا. ہو تو نیک کے بجائے کیا دیکھا جائے گا بھائی, وہ اس فیلڈ میں ماہر بھی ہے. ہر چیز میں شریعت میں یہی ہے, علاج ڈاکٹر سے کرایا جائے گا. آج اٹھ پٹانگ کام بہت ہو رہے ہیں, ابھی میں کیا اس پہ تقریر کروں, بیان پھر بہت لمبا ہو جائے گا. جو جس کا کام نہیں اسے وہ کام کروایا جا رہا ہے. خیر وہ میں ایک لطیفہ سناتا ہوں لیکن نہیں سناؤں گا ابھی, وہ غلط لطیفہ ہے. وہ کہتے ہیں وزیر تعلیم سے کسی نے, نہیں نہیں غلط لطیفہ چلانے دیں, پہلے بتا دیا نا غلط ہے اس لیے تھی. کہتے ہیں نا وزیر تعلیم سے کسی نے ریٹائرمنٹ کے بعد انٹرویو لیا کہ آپ تعلیم کے بارے میں, اس کو کہہ رہے یار میں مجھے کیا پتا تعلیم کا یار. انہوں نے کہا آپ وزیر تعلیم تھے آپ کو نہیں پتا, کہہ رہے تھے اس وقت نہیں پتا تھا, اب تو ویسے ہی ریٹائر ہو گئے. جب تھے وزیر اس وقت نہیں پتا تھا. خیر تو یوسف علیہ السلام نے دوسرا احسان کیا کیا, علیم, میں یہ علم جانتا ہوں, مجھے پتا ہے کتنا اسٹور کرنا ہے, کس قیمت پہ مارکیٹ میں اس کو دوسرے کنٹریز میں بیچنا ہے, تو یہ سب مجھے پتا ہے. یہ احسان کس پر تھا یوسف علیہ السلام کا, ان لوگوں پر جو جن کو ہم کیا کہتے ہیں کافر کے بچے. بھائی جہاں انسانیت کی بات آئے گی تو اسلام آپ کو انسانیت پر احسان کرنے کا حکم دیتا ہے. قرآن کہتا ہے صرف وہ کافر سے دشمنی ہے جو میدان جنگ میں لڑ رہے ہیں, یہ تو قرآن کی صاف آیتیں ہیں. تو جب آپ کسی غیر مسلم اسٹیٹ میں رہتے ہو تو اس کے بھی کچھ حقوق ہیں جو آپ کو ادا کرنے ہیں. نمبر ایک, خیرخواہی کرنی ہے اس گورنمنٹ کے ساتھ. ظلم میں تو کسی کا بھی ساتھ نہیں دینا, وہ تو اپنے باپ کا بھی ساتھ نہیں دینا, لیکن آپ کا جو میسج گورنمنٹ کو جانا چاہیے وہ یہ نہیں جانا چاہیے کہ مسلمان ہمارے لیے خطرہ ہیں. میسج یہ جانا چاہیے کہ مسلمان اس ملک میں دوسروں سے زیادہ اچھے سٹیزن ہیں, زیادہ اچھا بن کے رہتے ہیں, لا کو فالو کرتے ہیں, ٹیکس ٹائم پہ ادا کرتے ہیں. کتنے لوگوں کو میں نے کہا ٹیکس دو, کہتے ہیں کافر کے بچے ہم کیوں ٹیکس دیں. میں نے کہا کافر کے بچوں سے تم سہولتیں ساری لے لے ہو. ویل للمطففین میں کیا ہے, اللہ کہتے ہیں تباہی ان لوگوں کے لیے جو اپنا حق لینے کی باری آئے تو پورا پورا حق لیتے ہیں, جب دینے کی باری آئے تو ڈنڈی مارتے ہیں. آپ یہاں ٹیکس کی بنیاد پہ جو سہولتیں ہیں وہ ساری سہولتیں اٹھاؤ اور ٹیکس دیتے وقت ڈنڈی مارو تو گورنمنٹ آپ سے پوچھے نہ پوچھے اللہ آپ سے پوچھے گا. اس لیے معاہدوں کی خلاف ورزی اسلام میں بہت بری حرکت ہے. تو اچھے بچوں کی طرح یہاں رہیں, اچھے آپ کو یہاں آزادی ملی ہوئی ہے, اتنا بڑا اجتماع ہو رہا ہے بیان کا, تراوی پڑھ سکتے ہو آپ یہاں, عید کی نماز پڑھ سکتے ہو. تو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے اس گورنمنٹ پر احسان کیا, اس کے نتیجے میں یوسف علیہ السلام کو بادشاہت ملی مصر کی. تو تمیز سے بھی بہت سارے کام ہو سکتے ہیں. لیگل وے میں آپ اپنے حقوق منوائیں, عین ممکن ہے کل آپ ہی اسمبلیوں میں جاؤ, آپ کو موقع دیا جائے. لیکن اگر آپ نے کچھ اوٹ پٹانگ حرکتوں کی کوشش کی, کچھ اسکالر آئیں گے آپ کو مختلف لیبل لگا کے مختلف عنوانات سے اشتعال انگیزی پھیلانے کی کوشش کریں گے, ان میں کچھ دو نمبر ہوں گے, کچھ مخلص ہوں گے, لیکن جو مخلص بھی ہوں گے وہ نادان دوست والا کام کر رہے ہوں گے آپ کے ساتھ. بعض دفعہ دوست مروا دیتا ہے. ہمارے ابا نے مروایا ایک بچے کو, ہمارے دوست تھے ان کے لیے رشتہ آیا, تو لڑکی والے ابا سے ملے, ابا نے کہا بھائی دیکھ لو. ابا کو بہت صاف گوئی کی عادت تھی, حالانکہ لڑکے میں کوئی خرابی نہیں تھی. ابا کہہ رہا میں دیکھ لو بھائی, دیکھ لو خود ہی. وہ ڈر گئے. تو میں نے پھر بات کی, میں نے کہا اچھا آپ کے بچے میں کوئی خرابی نہیں, بس میں کلیئر بات کرنے والا آدمی, بھائی خود ہی پرکھو. میں نے کہا یہ تو اگلا ڈر گیا. تو ابا نادان دوست نکلے کہ نہیں نکلے بھائی, تو نادان دوست ہوئے نا. تو آپ بعض دفعہ دوست نہ, کچھ اسکالرز ہوتے ہیں مخلص ہوتے ہیں لیکن بصیرت نہیں ہے, علم میں کمال نہیں ہے, رسوخ نہیں ہے, کچھ ایسی باتیں کر کے چلے جاتے ہیں کہ آپ کا فیوچر یہاں پہ تاریخ ہو جائے گا. سمجھتے ہو گے نہیں سمجھتے. تو جو باتیں میں نے کہیں اللہ ہم سب کو اس میں جو کوتاہیاں ہوئیں اللہ تعالیٰ معاف فرمائے, اور جو حق باتیں ہو گئیں اللہ اس پر ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. کوئی سوال پوچھنا ہو تو پوچھ سکتے ہیں.
جی بیٹا، یہ بیٹا بچہ بہت دیر سے محل میں کمپلین کرتے ہیں کہ عربز کے بارے میں کہ وہ لوگ اپنے اپنے بیٹیوں کو اکرام دیں کہ ان کا فیس جو مثبت لوگ جی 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 مش چہرہ سارا دن سیاہ رہتا ہے اور وہ سپریس ہو رہی ہے. میں پوچھنا تھا اگر ہم نے ایک بیٹا کو بہت اکرام نہیں کرایا تو کیا وہ اس پہ بھی سزا ملے گی؟ ہمارا فیس ہاں ہاں یہ کہہ رہا ہے کہ قرآن میں اللہ نے فرمایا کہ عرب کے ہاں جب بیٹی پیدا ہوتی ہے تو اس کا چہرہ سارا دن سیاہ رہتا ہے. تو کہہ رہا ہے اگر ہم بیٹے کے ساتھ بدسلوکی کریں تو کیا ایسے میں بھی ان کا چہرہ سیاہ رہے گا قیامت کے دن؟ ایسا ہی نا، ہاں تو رہے گا، بالکل رہے گا. وہ بیٹوں کے ساتھ اس طرح کا ظلم نہیں ہوتا تھا نا بیٹا، جو بیٹیوں کے ساتھ، اس لیے اللہ نے کہا، ورنہ اللہ کی نظر میں دونوں کے پر ظلم حرام ہے. چلے جی آپ پوچھیں. ہاں دیکھو، سودی قرضہ لینا حرام ہے، گناہ کبیرہ ہے، لعنتی عمل ہے، لیکن کسی نے قرضہ لے لیا، گناہ تو کر لیا، مگر اس قرضے سے جو چیزیں خریدے گا، کاروبار چلائے گا، وہ کاروبار حرام نہیں ہوگا. یہ ہے مسئلہ، کیونکہ وہ رقم حرام نہیں ہے، یہ عمل حرام ہے، عمل برا کیا. لیکن کسی نے سود لے کے کوئی کاروبار کیا، یعنی کسی کو قرضہ دیا تھا اور اس پہ انٹرسٹ لیا، اس نے اس انٹرسٹ کی رقم، کیونکہ وہ رقم ہی حرام ہے، اس رقم سے کوئی کاروبار کرے گا تو اس کاروبار کا پروفٹ بھی حرام ہوگا اور سود دینے لینے کا گناہ بھی ہوگا. یعنی سود لینے میں دو گناہ ہیں، ایک سود لینے کا گناہ اور ایک حرام کاروبار کا گناہ، اور سود دینے میں ایک گناہ ہے کہ سودی قرضہ کیوں لیا آپ نے. سمجھتے ہیں؟ یہ فرق ہے دونوں میں. جی میرا تعلق یو پی علی گڑھ سے ہے. جی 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 بٹ اسپیڈ مارے، اسپیڈ مارے. کیونکہ سے ریلیٹڈ سوال ہے، اگر مشین سے زبیہ، نہیں مشین کا زبیہ حلال نہیں ہے. اگر کھڑے ہو کے تکبیر پڑھ رہا ہے ہر بار جب نہیں ہوگا، چھری چلاتے ہوئے تکبیر پڑھنا ضروری ہے، بٹن مشین کا کوئی مذہب نہیں ہوتا، سمجھ رہے ہیں؟ ایک سوال ان سے پوچھ رہے تھے. جی جو مسا ہے وہ کافی ہمارے پاکستان انڈیا سے لڑکے جو آتے ہیں پاکستان میں وہ پاؤنڈ ہوتے باتے ہیں. اگر میں سوال اسکپ کر دوں، مجھے پتا ہے آپ کیا پوچھ رہے ہیں نا، مجھے تو سنتا رہتا ہوں. دیکھو یہ جو موزوں کا مسا ہے نا، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو مسا ثابت ہے وہ ان موزوں پہ ثابت ہے جو جوتوں کا آلٹرنیٹ ہوتے تھے. تو یہ والے موزے تھے ہی نہیں، جب تھے ہی نہیں تو آپ ان پہ فتویٰ کیسے لگا سکتے ہو؟ جوتوں کا آلٹرنیٹ ہوتے تھے، اس لیے چاروں اماموں نے، امام حنیفہ، امام مالک، امام شافعی، امام احمد میں کچھ نہ کچھ شرطیں لگائی ہیں تاکہ وہ جوتوں کا آلٹرنیٹ بن سکیں. تو اس لیے چاروں ائمہ کے نزدیک کچھ نہ کچھ شرطیں ہیں. تو وجہ اس کی یہ کہ جو چیز تھی نہیں نبی، یہ جوتوں کا آلٹرنیٹ تھوڑی ہے جو عام ساکس ہم پہنتے ہیں، اس لیے ہماری نظر میں اس میں مسا جائز نہیں. کوئی کر رہا ہو تو پھڈے بازی نہ کریں آپ، وہ اس کا ذاتی عمل ہے، اس کو کرنے دیں. کچھ کچھ نہ کچھ شرطیں ہر فقہ میں لگی ہوئی ہیں. ہاں جوتوں پہ مسا بھی ہو سکتا ہے. ہاں ہاں سفر، جی جی رہ سکتا ہے، 24 گھنٹے مسا رہ سکتا ہے اس سفر میں، ہے تو 3 دن. میرا نام محمد عدیل ہے. میں نام نہ بتائیں، بس اسپیڈ سے سوال پوچھیں نا، بہت سارے لوگ. یہاں ایک اسکالر مجھے ملے تھے، میں نام نہیں لوں گا، انہوں نے ایسا بولا کہ اگر ہم ٹیکس بھر دیتے ہیں تو پھر ہمیں زکات دینا. نہیں بالکل نہیں، زکات الگ چیز ہے، وہ دینی پڑے گی ٹیکس کے. سوال جلدی، میں جہاں اشارہ کروں صرف اسی کو اجازت ہے تاکہ پھڈا نہ ہو نا، ورنہ تو ادھر سے جہاں انگلی اٹھی آؤں بس ادھر جائے. اس پہ میں کلپ ریکارڈ کروا چکا ہوں نا، وہ میرا یوٹیوب پہ سن لیں. جی جس طرح بات ہو رہی ہے کہ اگر ہم کہتے ہیں کہ آپ ڈاؤن پیمنٹ کے طور پر آپ کے کانٹریکٹ پہ ہم 0% انٹرسٹ لکھ دیں گے، لیکن انیشیلی آپ سارا جو ہے نا وہ پیمنٹ جتنی بھی سود اگر وہ
5 साल की आपने फाइनेंसिंग गाड़ी की कराई हुई है, तो कहते हैं इनिशियली आप सारा देते हो, आपके कॉन्ट्रैक्ट पे 0%, तो ये वो सब डाउन पेमेंट की मद में आ जाएगा, तो क्या ये जायज है? ये भी वो सूद के उसमें नहीं, जो किस्तों में, किस्तों महीने, हाँ तो उसी वक्त अगर तय हो जाए ना, किस्तों पे चीज हमेशा महंगी होती है, ये सूद नहीं है, लेकिन उसी वक्त तय कर दिया जाए कि ये पेमेंट पे मैं लूंगा और किस, फिर किस लेट होने की सूरत में इजाफी नहीं हो, 7 साल के ऊपर बस, 7 साल हो 10 साल हो कोई फर्क नहीं पड़ता इससे। इरशाद, रियल एस्टेट एजेंट का जो काम होता है, क्या वो हलाल है या नहीं हलाल? हलाल है, रियल एस्टेट कमीशन एजेंट है, प्लॉट फाइलें इधर उधर करने का कमीशन लेते हैं, मॉर्गेज वगैरह जायज नहीं भाई, नहीं सूदी कर्जा लेने में ताबुन करना भी जायज नहीं है। देखें रियल एस्टेट एजेंट अगर ये करता है ना कि आपने बैंक से लोन लिया, रियल एस्टेट एजेंट वो बैंक से जाके ले लेता है, अपने पैसे बैंक से लेता है, लेकिन दरख्वास्तें सारी आपकी दी हुई हैं, तो इसमें रियल जो एस्टेट एजेंट है उसको गुनाह नहीं मिलेगा। नहीं वो अरेंज नहीं कर सकते, शरण सही ठीक नहीं है ये, जल्दी पूछें भाई जल्दी, नहीं मफरत की दुआ नहीं कर सकते, बस ताजियत कर सकते हैं भाई, बहुत अफसोस हुआ कि इंतकाल हो गया, ना होता तो अच्छा था। हाँ बिल्कुल किया जाएगा, जो हैं जो मजहब पर हैं वो अहले किताब हैं, उनमें जो एथियस्ट हो गए वो थोड़ी हैं। चलो भाई टाटा, अस्सलाम वालेकुम।